अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, मेरा नाम हसन चौधरी, आप देख रहे हैं समथिंग हॉट. दिस इज द हॉट रिव्यू. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम हसन. अब आप तो स्प्रिंग मोड में चली मैं चली गई हूँ. आज मैंने निकाला तो मुझे ये ख्याल आया कि मैं तो येलो ये निकाल गलत कर दिया आपने. मैंने विंटर का रंग नहीं है. हाँ मैंने मैसअप कर दिया है. देखें आपने हमें समझा दिया, सिखा दी. ये आप नहीं, मेरे लिए स्प्रिंग आ गई. आई डिसअप्रूव. आई एम सो डिसअपॉइंटेड इन यू. आपने तो अपना रंग ही छेड़ दिया है. मैंने रंग मैच कर दिए. हाँ मैं समझती हूँ. मैं या आप सेलिब्रेट कर रही हैं, डोनाल्ड ट्रम्प साहब ने ओथ ले लिए, उसको पीला पहन के क्यों सेलिब्रेट करूँगी? पता नहीं आप के बाहर आ गई है. बाहर डोनाल्ड ट्रम्प से डोनाल्ड ट्रम्प आ गया. आने की उससे आई बाहर, जाने से उसकी जाए. आते साथ ही उसने टक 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 कर चीजें साइन ऑफ कर दी हैं उसने. कर दी. कंट्रोवर्शियल चीजें हमारा क्या लेना देना भाई. हम हमें असर ही नहीं, उन चीजों को फर्क नहीं पड़ता हमारे यहाँ. नहीं, पर कुछ चीजों से तो हमें नहीं, हम पे नहीं अप्लाई होती हैं वो चीजें. सिर्फ ऐसे कि हमारे बच्चे जो पढ़ने गए हुए हैं उनके फ्यूचर वहाँ पे, हाँ मुझ पे थोड़ी बहुत अप्लाई होती है. अच्छा था ये, लेकिन काफी देर पहले ट्रम्प ने अनाउंस किया था कि व्हाई आर वी टर्निंग दीज स्टूडेंट्स अवे, जो यहाँ आके पढ़ते हैं खासतौर पर स्कॉलरशिप्स पे, और जो ब्राइट स्टूडेंट्स हैं उनको रिटेन करें अमेरिका में. मैं कहा हाँ रिटेन करें उनको, आईवी लीगर्स को. लेकिन अब तो उसने कहा ना कि अगर आपका बाप या माँ उनके पास ऑलरेडी ग्रीन कार्ड नहीं है या वो यूएस सिटीजन नहीं है, तो आपका अगर बच्चा पैदा होता है तो फिर आपको नेशनैलिटी, वो उसको बच्चे को यूएस सिटीजनशिप नहीं मिलेगी बाय बर्थ, अनलेस के पेरेंट, अनलेस वन ऑफ हाँ. तो ये भी ठीक है यार, जो लोग इतना खर्चे कर करके जाते थे अपनी प्रेगनेंसीज लेके कि जी वहाँ कनाडा टूरिस्ट वीजा पे, वो जो टूरिस्ट वीजा पे वहीं रुक गए 6 महीने के लिए, बच्चा पैदा करके वापस आ गए. वो सीन ऑफ दैट्स फाइन, दैट्स फेयर, आई थिंक दैट्स फेयर. गुड. पॉलिटिक्स की खैर बात की हमने तो कर लिए, बच्चे इधर ही किए हैं तो बस ठीक है. साढ़े वीजे लगे ने फिलहाल, अल्लाह खैर करे. हाँ जी, वैलिडिटी भी है अभी. एक चक्कर लगा ही लेंगे अमेरिका का इंशाल्लाह, बीच में आगे देखी जाएगी. आज हम इकट्ठा तो हुए हैं ड्रामों को रिव्यू करने के लिए, लेकिन आप कुछ कहना चाहेंगी? मैं कहना चाहूंगी यार, कहे ना. मैं कहती हूँ कि हीरो हो तो फिर ऐसा जो खंजर लेके पीठ में अस्पताल जाए और अपने 2 कदमों पे वापस आए, ऐसे जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं. पट्टी शट्टी बंदी हुई थी, हल्की सी पीछे भी बंदी हुई थी. हाँ लेकिन लुक एट द स्वैग मैन. आई मीन स्वैग इतनी है कि शक होता है कि कुछ हुआ भी था कि नहीं. शेव करके व्हाइट क्रिस्प शर्ट पहन के तैयार होके, क्या आप कहेंगे? मैंने कैसे ये कैसे हुआ? लोगों ने कहा नीचे तबसरा किया ये तो ड्रामा किया है. ये लोग ये बड़ा जल्दी करते हैं कि ड्रामा किया है. ये क्या बात हुई यार? सोचने वाले को तो ये शक होगा ना कि एक बंदा जो है वो कैसे. देयर आर सम बिट्स ऑफ द स्टोरी दैट डोंट ऐड अप. द रिक्शा डजंट ऐड अप फॉर मी. यार मैंने बड़ी जबरदस्त क्लिप देखी अम्मा की. हाँ. अम्मा टीवी और मैं वाली अम्मा हमारी, लुबना फरियाद साहबा, अम्मा ही कहते हैं हम तो. उन्होंने बड़ा मजे का एक सैफ के ऊपर वो, मैंने उनका क्लिप देखा. उन्होंने कहा कि कह रही कि जी 3rd क्लास सोसाइटी रहते हो, किसी ने पूछा ही नहीं, कोई सिक्योरिटी चेक नहीं. फिर कह रही हैं कि मैं डिफेंस में रहती हूँ तो ये भी हमारा भी काफी अमीर लोग रहते हैं यहाँ. मैंने देखा बुक रिपोर्ट, कहा वैसे तो हम लोग भी एक दूसरे को नहीं याद कह रहे, लेकिन है कि राती अगर किसी पे अटैक हो जाए तो कोई गड्डी काट के अपनी ले जाता अस्पताल. तो कैसे लोग थे कि जिन्होंने बेचारा बच्चा मिस्कीन खंजर लगा हुआ, किसी ने गाड़ी नहीं निकाली. कहते कैसे नवाब हो ताड़े ड्राइवर पंग पी के सुते सी. बड़ा मुझे बात तो सही है, हकीकत है ये. बड़ा मैंने एंजॉय किया वो. अम्मा जो है ना वो बुलेट स्ट्रेट मारती हैं और सही मारती हैं अक्सर. हाँ नहीं अच्छा था, मजे का था. मुझे भी बार बार यही ख्याल है कि यार रिक्शे की जरूरत क्यों पड़ी. दूसरा सवाल मेरा यही था कि लोगों ने बताया कि इब्राहिम नहीं था साथ, उनका छोटा बच्चा था साथ, वो क्यों? अच्छा मैं आपको इस पे एक बात कहना चाहता हूं. क्लैरिटी देना चाहेंगे? नहीं मैं क्लैरिटी नहीं देना चाहता. मुझे ये बताएं, आपको ये करीना ने बताई हैं बातें या सैफ ने बताई हैं? किसने बताई हैं? मीडिया ने. There you go. So आपको जब तक किसी डॉक्टर ने बताई है. डॉक्टर ने क्या बताया? जो डॉक्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसने कहा था. डॉक्टर ने ये नहीं कहा रिक्शे पे आया. उन्होंने कहा था he walked in with his child's hand. With his child. चाइल्ड भी क्यों था साथ? अब ये तो एक बात है, तो ये फैक्चुअल बात है. बट अदर देन दैट कि जी गाड़ी नहीं थी या ड्राइवर नहीं था, रिक्शे वाले का इंटरव्यू आ गया है. रिक्शे वाले का आया है, क्या सर्कमस्टांसिस है, एक्चुअली क्या हुआ, कितनी चोट लगी, क्या हुआ. ठीक है डॉक्टर ने बताया कि 2 मिलीमीटर से उनकी स्पाइनल कॉर्ड बच गई है, खंजर का एक हिस्सा उनकी बॉडी के अंदर था. ये तो डॉक्टर ने सारी बातें बताई हैं. ये मीडिया की. लेकिन अदर देन दैट कि गाड़ी क्यों नहीं थी या क्या थी, और रिक्शा था या नहीं था, और वो क्या हुआ, ये हमसाए क्यों नहीं उठे, और वो बंदा एक्चुअली कौन था, क्या करने आया था, क्या किया उसने, स्कफल का नेचर क्या था, ये सारी बातें तो हमें नहीं पता अभी. नहीं
تو جب تک وہ ریویل نہیں ہو جاتی مگر ہمیں تو جو باتیں پتہ ہیں اس پہ ہی ہم ریئیکٹ کر رہے ہیں کہ ایک بندہ اتنا خونم خون ہاسپٹل گیا ہو 2 دن پہلے اور پھر وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے واپس آئے. 2 دن تو نہیں کر اب 4-5 دن ہو گئے. 5 دن ہو گئے. تو مجھے نہیں پتا کیا ریکوری کا پروسیس ہوتا ہے, لیکن اگر ان کو کٹس آئے ہیں اسکن کے اوپر تو اس کے لیے کیا وہ کریں اب اسپتال میں رہ کے, جو بھی ان کا تھا. گھر تو آنا بنتا تھا بالکل. نہیں ٹانگے ٹونگے لگ کے بندہ چل تو سکتا ہے, لیکن اتنا نہیں. بٹ دا سویگ, اب سویگ میں تو سویگ پہ بھائی حیران ہوں. اس کا کیا کہہ سکتے ہیں. ہاں سویگ ہو ہیرو کا تو پھر ایسا ہو, یو نو بوٹ شوٹ پہنے ہوئے تھے اپنی جینز, اور ایسا نہیں تھا کہ ہی واز ان ویل چیئر اور ہاسپٹل کلوتھس میں یا سافٹ کلوتھس. گاڑی بھی دوسری تھی, یہ والی میں نے سیف کے پاس نہیں دیکھی, پورش تھی شاید اب کسی نے نکال لی ہو. نہیں پورشے میں تھے وہ اس بار. فرق گاڑی تھی ان کی. یوزلی ان کے پاس ایک رینج روور ہے پرانے ماڈل کی, ایک ان کے پاس ڈیفینڈر ہے نئی والی, اور روبیکون جیپس ہیں ان کے پاس, آئی تھنک 1 یا 2 ہیں. He's got a good fleet of cars. I like his cars. پورش ذرا لو نہیں ہوتی ویسے. ہاں بندہ ذرا سٹچز لگا کے تو نیچے, لیکن وہ والی تھی تھوڑی, وہ اچھا دوسری والی تھی. بالاجی کمال ہے. وی ہیپی دیٹ ہی از ہوم اینڈ ہی سیف. اینڈ اب انہوں نے کوئی رونت روئے کی سیکورٹی ایجنسی میں, رونت روئے کی سیکورٹی, رونت روئے کی بھی بڑی انٹرسٹنگ کہانی ہے, وہ اکثر انہوں نے بتایا. بیچ میں ان کا جو پیچ آیا تھا نا, تو وہ خود جاتے تھے ایز اے باڈی گارڈ. اچھا. اور انہوں نے بڑے بڑے ایکٹرز کو ایز اے باڈی گارڈ انہوں نے پروٹیکٹ کیا. پھر he became more successful and he created a whole company and right. so اب اس ہے نہیں. ہاں anyway کیا آپ یہ کیا اتنی انفارمیشن کہاں فیڈ کر کے رکھتے ہیں آپ لوگ. بس نا انٹرسٹ ہوتا ہے تو پھر ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ اور بتائیں. کراچی کا موسم بڑا عجیب سا ہے یار, ایک پل لگتا ہے کہ گرمی ہے, ایک پل لگتا ہے کہ ہوا چل رہی ہے تو جیکٹ پہن لینی چاہیے, پھر ایک دم گرمی ہو جاتی ہے. تو ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہا کراچی کا موسم کہ وہ کیا کرنا چاہ رہا ہے. تو میں چاہوں گا موسم سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا اگر وہ ہمارا ہاٹ ریویو دیکھتا ہے, موسم فیصلہ کر لو کہ تم کیا چاہتے ہو. موسم تم بس ڈیسائیڈ کر لو اور ایک بات پہ اٹل فیصلہ کر لو کہ میں نے یہ کرنا ہے. یہ میری ریکویسٹ ہے موسم سے. نہیں موسم ہے کبھی یہاں کبھی وہاں, کبھی عدل کبھی بدل, ٹھیک ہے, لیکن فیصلہ کر لے تو موسم کے بدلتے ہوئے رنگ ہیں یہ. جیسے صبح صبح ٹھنڈ ہوتی ہے, رات کو گرمی لگ رہی ہوتی ہے. آپ کیا چاہتے ہیں, گرمی یا ٹھنڈ؟ میں چاہتا ہوں کہ بیلنس ہو. مجھے خیال ہے بیلنس ہی ہے ویسے. اچھا ہے, اس کمرے سے ادھر میں باہر بھی جاتی ہوں. ہاں بڑا باہر پولو کھیل رہے ہیں جا کے بیچ پہ. میں ادھر سے ادھر تک تو آتا ہوں نا, گاڑی میں بیٹھ کے آتے ہو نا, پیدل پتہ تو لگ جاتا ہے, سائیکل پہ تو نہیں آ رہے, پتہ تو لگ جاتا ہے نا. کیوں گاڑی کے شیشے نیچے ہوتے ہیں, کیا کنڈیشن ہے, جھوٹ. لٹرلی اپنے دروازے سے نکل کے پورچ میں یہ گاڑی میں بیٹھتے ہوں گے, وہ گاڑی میں بند شیشوں میں اے سی پروبیبلی چلا کے, یہاں ابھی میں اے سی چلا کے آیا, یہاں تک پہنچتے ہو گے. لیکن میں نے پہنی جیکٹ ہے. اب یہ سوچے نا, یہ تضاد نہیں ہے, گاڑی میں اے سی چل رہا ہے, پہنی بھی جیکٹ ہے. لٹرلی میرے گیٹ سے میرے لیونگ روم تک 20 قدم ہوں گے. یہ 20 قدم وہاں سے وہاں, 20 قدم یہاں سے یہاں, یہ بڑا جی باہر نکلتے ہیں. 20 قدم کی بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ آپ کو موسم کا تو اندازہ ہو جاتا ہے نا. 20 قدم کیا 2 قدم بھی آپ باہر رکیں, آپ کو پتہ لگ جاتا ہے. بھائی میں بھی باہر گئی تھی, ٹھنڈ ہے یا نہیں. میں بھی گئی تھی, اس سے زیادہ ہی گئی تھی. میں دوپہر کو گئی تھی, میں نے گروسریز کرنی تھی, شاپنگ کرنی تھی. میں گروسریز, کسی نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا, گروسری شاپنگ ہوتا ہے. whatever. میں گروسریز کی شاپنگ کرنے گئی, پھر میں نے بلو ڈرائی کرایا, پھر میری ایک بہت انٹرسٹنگ فیشن فرائیڈے کی ایپیسوڈ ریکارڈ کی, بہت ہی انٹرسٹنگ, سب کو دیکھنی چاہیے, سو انسائٹفل. یاور کے ساتھ کی وائی ریڈ کارپٹ فیشن. اچھا, یاورز میڈ اے ڈیبیو. یاورز میڈ اے ڈیبیو دس ویک. ہاں, وائی دس ناٹ فیشن فورٹنائٹلی, اٹس فیشن فرائیڈے. تابش اپنی جگہ ہے اور یاور ایڈیشنل ایک اور بندہ ہائر کر لیا. تو یہ بیکاز یاور از سو نالجبل کہ ریڈ کارپٹ فیشن میں اور ویڈنگ فیشن میں کیا فرق ہے اور ہمارے سیلیبریٹیز کو کیا کرنا چاہیے. اور انہوں نے مینس کی فزیک پہ بڑی زبردست بات کی کہ جو یہاں کے مردوں کا پرابلم ہے. انہوں نے کہا یہ تو ٹانگیں دراصل لمبے بھی ہوں, تو 5'9" از دی ایوریج ہائٹ. اگر لمبے بھی ہوں تو یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ٹانگیں چھوٹی ہوتی ہیں اور دھڑ بڑے ہوتے ہیں, اور گردن اور چھاتی میں بہت کم فاصلہ ہوتا ہے. تو ایک سرٹن ٹائپ آف سوٹ پہننا چاہیے یہاں مردوں کو. بڑی انہوں نے ٹیکنیکل باتیں کی. You must watch it on Friday. Somebody like Yawar could, yeah. Come up with stuff like that. It's amazing. Yeah. Yawar was supposed to take me shopping a long time ago, never happened. Yawar is making me a white shirt because he was wearing جو شہریار منور نے شرٹ پہنی ہوئی تھی ایک ایونٹ پہ, ابھی بہت خوبصورت white shirt. He's become he does like very customized capsules of clothes. تو white shirt فوراً میں نے کہا I need this shirt and it's a unisex. So آپ کا اسٹائل نہیں ہے لیکن وہ نہیں, کچھ اور بنا دیتا. ہاں ٹھیک ہے.
मुझे कह रहे थे शॉपिंग पे लेके जाएगा। एनीवे, तो यादवर के साथ मैंने रिकॉर्डिंग की, उसके बाद मैं बॉम्बे ड्राई फ्रूट्स गई अपना ड्राई फ्रूट लेने। मुर्तज़ा को मैंने आया चुंडीगढ़ रोड से पिक किया। इतना तो आपसे तो कहीं ज्यादा मैं बाहर रही हूँ आज। मुर्तजा आया चंडीगढ़ रोड पे क्या कर रहा है? ये सबसे ज्यादा कंसर्निंग बात तो ये है मेरे लिए। इंटर्न कर रहा है ना आजकल। कहाँ पे? आपको बताया नहीं मैंने? इंटर्न कर रहा है। अच्छा, आया चंडीगढ़ रोड पे तो मुर्तज़ा इज इंटर्निंग एट 10 स्पोर्ट्स। एट 10 स्पोर्ट्स, वाह माशाल्लाह। तो वो वहां से मैंने उसको पिक किया, फिर हम बॉम्बे ड्राई फ्रूट गए, वहां से मैंने कुछ जरूरी वंडरफुल। अशिया मुर्तजा ने लिए। करियर पाथ चूज कर लिया है? नहीं, इंटर्नशिप की हद तक फिलहाल तो लग रहा है वो, उसको ही इज ईगर टू गेट बैक टू बॉक्सिंग। और फिर मैं घर आई, तो आप ये मुझे नहीं कह सकते कि नहीं, आपने बहुत ट्रैवल किया। मैंने आज बाकी बहुत ट्रैवल बट ये गर्मी का टाइम था सारा। ये गर्मी का टाइम था, मुझे फिर भी ठंड लगती है, मुझे मौसम बहुत पसंद है। एनीवे, ठीक है। मूसा की तस्वीरें आई -10 न्यूयॉर्क में। ही वाज लाइक, मैं कहा बेटा इतनी ठंड है? कहता है यू कांट इमेजिन, इट्स सो कोल्ड आउटसाइड, सो कोल्ड। ठीक है, अब हसन के पास बातें खत्म हो गई हैं बातें करने के लिए, तो ड्रामों की तरफ चलते हैं। यार आज एक आपको एक लोगों की एक चीज एड्रेस करनी पड़ेगी। बताएं ना। बहुत लोग अपसेट हैं और मैं उनकी अपसेट समझती हूँ, उनके तासुरात और उनके जज्बात, कि जो घर से जान और फरार का रिव्यू है वो आप लोग फ्राइडे को ले जाते हैं, बहुत लेट हो जाता है। क्या कहना चाहेंगे आप इसके बारे में? आज गैर की आखिरी 2 किस्तें हम करेंगे, गैर तो ख़त्म हो जाएगा। मेरी तन्हाई पता नहीं आप कितना और देखना चाहते हैं। आई डोंट नो। मैं इस पे सिर्फ ये एक बात कहना चाहूँगा, लोगों का प्यार सर आंखों पे, लोगों का कंसर्न भी सर आंखों पे। मुझे सिर्फ एक बात बताएं कि रिव्यू वेंसडे को आए या फ्राइडे को, अगली 2 किस्तें आने से पहले तो रिव्यू मिल जाता है। सो ये जो थोड़ी सी क्यूरोसिटी है, ये तो हमारी फेवर में जा रही है कि लोग एंटिसिपेट करते हैं, उसका इंतजार करते हैं, तो हम उसको क्यों ना एंजॉय करें? ठीक है, एंटिसिपेट करें फिर आप। इसमें क्या मसला क्या? या तो हो कि एपिसोड आ गई हुई है, हाँ, और फिर हमारा रिव्यू आ रहा है, agree. तो मैं आपसे एग्री करूं इस बात का। इतनी अर्जेंसी क्या है? थोड़ा सा ठीक है, कॉन्वर्सेशन हो रही होती है, बिल्डअप हो रहा होता है, मजा आ रहा होता है, रिएक्शन फीडबैक आ रहा होता है, तो इट्स ओके, इट्स गुड, एक बात बनी रहती है। फटाफट एपिसोड है, फटाफट रिव्यू करते हैं, बाकी पूरा हफ्ता क्या करें? ठीक है, मैं गलत कह रहा हूँ? नहीं। तो लेकिन फिर भी अगर आप सब लोग कहते हैं कि हम इनको स्विच करें, तो अभी नए ड्रामे कुछ शुरू हो रहे हैं, हमें पता चल जाएगा क्या शेड्यूल है, क्या है। फ्राइडे वाला स्लॉट एक मैंने जैसे आपको बताया कि मेरी एक उसके साथ मेरा स्केड्यूल क्या है? हाँ, मेरा स्केड्यूल क्या है? तो मेरा एक फ्राइडे वाले स्लॉट के साथ एक प्यार का रिश्ता थोड़ा मेरा ज्यादा, पता नहीं आमना सारे स्लॉट एक तरह से ट्रीट करती हैं। तो मैं चाहता हूँ कि हमारा फ्राइडे वाला स्लॉट थोड़ा स्ट्रांग रहे। पहले आपने कहा जी कि आप फरार को पहले कर देते हैं, कर्जे जान को बाद में करते हैं, तो हम दोनों को आगे लेके, ताकि ये ना हो कि एक को कर रहे हैं, तजाद ना हो ना दोनों में। तो वो डिवीजन थोड़ी सी हमें करनी होती है कि देख के यार, कि हम भी कौन सा ड्रामा कब देखें, हमारे लिए क्या करना, क्योंकि हम बोलते बहुत हैं और हम बोलते बहुत हैं, इसलिए हम 3-4 से ज्यादा ड्रामे एक एपिसोड में नहीं है ना। एक टाइम पे हम 7-8 ड्रामे करते थे, बट फिर उस पर डिस्कशन नहीं हो पाती थी सही से। फिर हमने कभी कभी एक आध बार ऐसा भी हुआ कि हमने एक ही ड्रामे के ऊपर 1.5 घंटा बात की है, ऐसी वैसी। और मुझे पता चला LSE की नॉमिनेशन आ गई है। ये तो एक और हॉट बाइट्स है। नहीं, नॉमिनेशंस नहीं आई। क्या मतलब? पोर्टफोलियोज का वो हो गया, सबमिशंस आ गई हैं। सबमिशंस आई नहीं है, सबमिशंस की वो आ गई है, खुल गई है। फ्लोर हैज बीन ओपन्ड फॉर सबमिशंस, यू कैन सेंड योर सबमिशन। No, somebody told me that they have been nominated. फिर वही सारा गंद मचेगा इस साल भी। And apparently people have been nominated now. So that would, I think... My lips are sealed. I don't know what's happening. I saw an LSA ad today on Instagram that said that please submit your portfolios. So what does that mean? So whatever portfolios are now going, are being shown... Are submissions, they are not nominations. But those submissions are technically nominations as well. They're not. Because people are going to vote for the submissions ना। तो अगर या तो वो वोट ना कर रहे हो तो मैं बोलूँ कि submissions है, but वोट तो उन्होंने करना है submissions के ऊपर, ताकि nominations डिसाइड हो और फिर विनर डिसाइड हो। कोई ना कोई तो वोट करता ही है ना सबमिशंस पे। अगर ऑडियंस ही करती है ना, ऑडियंस ही सबमिशंस पे वोट करेगी, उन्हीं सबमिशंस में से नॉमिनेशंस चूज होंगी और उन्हीं में से विनर चूज होगा, उसी वोटिंग पे, एक ही प्रोसेस पे। तो व्हाई नॉट कॉल दीज देन नॉमिनेशंस? बिकॉज़ दे आर नॉट, दे आर सबमिशंस। या टेक इट अप विद LSA, दे आर सबमिशंस, दे आर नॉट नॉमिनेशंस। नॉमिनेशंस आर 5, देयर विल बी 5 nominations who that will be the top voted people in the submissions. These so are please submissions. start telling people who These say that are they have been submissions. nominated. They have not been Anybody who nominated. submits their portfolio has a submission to the LSA. They are not nominees.
ان سبمیشنز میں سے پھر ایک مزید ووٹنگ ہوگی جس میں 5 جن کو سب سے ہائیسٹ مارکس ملیں گے وہ آپ کی نامنیز ہوں گے. اکیڈمی میں اگر آپ دیکھیں تو سبمیشنز ہوتی ہیں, وہ فرق یہ ہے کہ وہ اکیڈمی ووٹ کرتی ہے. سبمیشنز ہوتی ہیں نا, ہم بھی بھجواتے ہیں فورن کیٹیگری میں, دیٹ ڈزنٹ مین وی آر اے نامنی. نامنیز وہی ہوتے ہیں جو ٹاپ 5 کنٹینڈرز ہوتے ہیں آپ کے. دیز آر ناٹ نامینیشنز, دیز آر سبمیشنز. پلیز ڈو ناٹ کنگریچولیٹ ایچ ادر اف یور نیم اپیئرز ان دا سبمیشنز لسٹ. پلیز ڈو ناٹ اپیئر ٹو بی اسٹوپڈ. میں تو اتنا بیوقوف نہیں ہوں, میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں, اور مجھے تو مجھے بار بار یہ بات کرنی پڑے گی. لیکن وہ لوگ جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ نامنیٹ ہو گئے, وہ نہیں نامنیٹ. یو آر ناٹ دا ونر یٹ. یو آر ناٹ ایون اے نامنی یٹ. یو آر ناٹ ایون اے What are you نامنی. doing? ونر ڈبلیو بن گیا. Okay. یو آر ناٹ ایون اے نامنی یٹ. You are not a nominee. You are just a submission. You are just a statistic. You are just a number. You are not a nominee. اچھا, آڈینس کے پوائنٹ آف ویو سے میں آپ کی بات سمجھ گیا. آڈینس کے پوائنٹ آف ویو سے نامینیشنز ہی ہیں یار. نہیں ہے آپ nominations. پوٹیٹو پٹاٹو ٹماٹو ٹماٹو ٹومیٹو آپ ہر سال سیلیبریٹ کرتے ہیں. ہماری XY film has been submitted is the official submission to the Oscars. وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ وہ سبمٹ ہو گئے. سبمٹ ہونے یہ اس میں بھی سیلیبریشن ہے کہ سبمٹ ہو گئے ہیں وہ. اب ان کے اوپر ووٹنگ ہوگی. اس لیے کہ ایک انہی سبمیشنز میں سے ایک ونر چوز ہوگا نا. ان جو سبمیشنز ہوئی ہیں انہی سبمیشنز میں سے پہلے نامنیز چوز ہوں گے, اس کے بعد ونر چوز ہوگا. انہی سبمیشنز میں سے But there's a step to it now. There's a step to this. Which is voting. There's a process to it. which is votes. Yeah, will you make it to step B? You may not make it to step B. So technically they are at the B and C is the same, submission and nomination. Because there is no regulation for a submission. With the Academy, there is a regulation for the submission even. I don't know. Maybe they've changed the process this year around. I don't know, but you have triggered me by saying these are nominations. These are nominations. You are not nominees. These are nominations. آپ جو بھی کہہ لیں یار, ہیں تو یہ نامینیشنز ہی. آڈینس کے لیے تو نامینیشن ہے نا. بہرحال یار, نامینیشن سبمیشن ونر جو بھی ہے, جن کی سبمیشن ہوگی ان کو مبارکباد, جو جن کی نامینیشن ہوگی ان کو بھی مبارکباد, جو جیتیں گے ان کو بھی مبارکباد, جو ہاریں گے ڈونٹ وری یار, یہ پروسیس ہی دیکھ لیں آپ کیسا ہے, اس پہ کیا آپ مطلب دل. You are all winners. You are all winners. آج ہمارے پاس ہیں جی غیر کی آخری 2 قسطیں. آج ہمارے پاس اقتدار کی 2 قسطیں, پتہ نہیں کون, 36 36 قسطیں ہمارے پاس. اور یہ پتہ چلا 52 ایپیسوڈز ہیں. یہ آپ بتا چکی ہیں 8-10 بار. آج اقتدار کے ساتھ دوبارہ بتائیں. اور ہمارے پاس ایک قسط ہے میری تنہائی کی, ایک قسط ہے تنمنی لونیل کی. کہیں جائے گا بعد آپ کو ملتے ہیں. بادام منگواؤں آپ کے لیے؟ نہیں, میں نے اور آمنہ نے, میں نے بلکہ آمنہ کو کنونس کیا کہ ایک پوڈ کاسٹ ہم ریکارڈ کرتے ہیں. اف آل گوز ویل تو وہ پوڈ کاسٹ آپ کو تھرسڈے کو دیکھنے کو ملے گی, اگر ہو گئی تو. آپ یقین کریں آپ کو تھرسڈے کو نہیں ملے گی. کیوں؟ اگلی تھرسڈے کل. کیوں؟ جلدی ایڈٹ ہی نہیں ہوگی. کیا کرنا ہے اس میں؟ یہ بھی ہے, نہ انسرٹ سے نہ کچھ ہے, کانورسیشن ایک چلا ہے. آپ کا پوائنٹ مل سکتی ہے آپ کو کل. اپنا خیال رکھیے گا, کہیں جائے گا مت. ول سی یو آفٹر ریلی شارٹ ٹائٹل بریک. جی آمنہ, کہاں سے شروع؟ میری تنہائی. کھیل کیسے کھیلا لٹ گئے ہیں, کیسی ہے یہ تنہائی, کیسی ہے یہ رسوائی. نہ تو جانے نہ نہیں, پہلے کیا آتا ہے؟ کیسی ہے تنہائی, کیسی ہے یہ رسوائی, گم ہو گئے ہم, کھو گئے ہم, وہ لمحے وہ باتیں کیسی بات. یہ جبران سے ویری گڈ لکنگ آئے. میں نے یہ سوچا سہاگرات پہ جب وہ سین آیا نا, سید جبران, آئی تھنک ہی واز لکنگ ویری گڈ. And also Armina was looking very good. They both looked good. It makes sense that somebody like Kubra would be Jibran and Armina. It does, for sure. You know? اس سینس میں کہہ رہا ہوں. اگر آپ کو کوئی شک ہو کہ اس بچی کو اس کے ماں باپ نے نہیں پالا تو اس کے نام سے آپ کو پتہ چل جانا چاہیے that she has been raised by a Christian family and not by Muslims.
No, she's been raised by Uzma Hasan's character. You don't know that? She's a Muslim. Her name is Mary. हाँ तो अगर ये उन दोनों ने इसको पैदा करके नाम रखा होता तो उसका नाम मेरी तो ना होता. नहीं तो किसने, क्रिश्चियन फैमिली ने तो नहीं पाला. किसने पाला है कि मेरी नाम रखा है? लेकिन वो रह तो इधर रही है ना. आपको क्या पता, वो बाद में आई हो. अच्छा, मैंने आपसे एक सवाल पूछना था. मैंने आपसे सवाल ये पूछना था कि चले, अगर वैसे तो मैं ये नहीं समझता कि डायरेक्टर को नहीं पता, लेकिन एक्ट्रेस को तो पता होता है यार कि ये एक्सेंट अमेरिकन है और ये ब्रिटिश है. तो एक्टर खुद क्यों नहीं कहता कि यार कि ये मेरा बहुत अमेरिकन एक्सेंट है, या मैं अपने अमेरिकन एक्सेंट को टोन डाउन कर देता हूँ, या मैं ब्रिटिश एक्सेंट में बात कर लेता हूँ. इस सवाल का कौन जवाब देगा? I have lost interest in your conversation. नहीं भाई, आपकी अंग्रेजी साड़ी अंग्रेजी मुजरा एक ही गाल है. साड़ी अंग्रेजी फारसी. हाँ नहीं, ये क्या बात हुई? इसका जवाब दे मुझे. जवाब ही नहीं. आई डिमांड एन आंसर. आई डोंट हैव इट. पूरा ड्रामा इंग्लैंड में शूट हो रहा है, आप इंग्लैंड में रहे हैं, एक्सेंट आपका अमेरिकन है. व्हाई इज नोबडी टॉकिंग अबाउट दिस? और एक का नहीं है, दो का है. और एक्टर एंड विद वन एक्सेंट अमीना खान का इज कैनेडियन और अमेरिकन, एंड द सेकंड उज़मा हसन. with love I'm saying. वो भी अमेरिकन इंग्लिश. somebody like an उज़मा हसन, Yeah. you know, I expect a lot better from her. इतनी वो जबरदस्त अदाकारा हैं, इतना उनकी फोरसाइट है, इतना उनका एक्सपीरियंस है. Why would she put up an American accent? अगर डायरेक्टर ने उनको बोला है यार ये बच्ची जो है मेरी, इसी क्या उम्र होगी अब, जब जवान हो गई है. हाँ, आजकल में उन्होंने मेंशन किया कहीं पे 24-25 ऐसा कुछ कहा नहीं है? नहीं, पता नहीं, मुझे नहीं याद रहा. 25-26 साल, 24 साल, 25-26 साल, 25-26 चलें, कम से कम कॉलेज में पढ़ रही है तो 23 साल की, 22-23. हाँ 22-23 साल की बच्ची है. इसका मतलब है कोई 23-24 साल पहले की ये बात है. हाँ. जब इसके माँ 25 साल समझने में 25 साल पहले की बात है. मुझे ये इतराज है कि जो खदीजा है वो डीडी तो बन गई, खदीजा का हिजाब कैसे उतरा है 25 साल में? ये मुझे बड़ा इस चीज़ पे है. लोगों के हिजाब नहीं ऐसे उतरते हुए मैंने देखे. इसकी बैक स्टोरी चाहती हैं? मैं चाहती हूँ उसकी बैक स्टोरी मुझे मिले कि एक तो उनका अमेरिकन एक्सेंट कहाँ से आया. मे बी शी वेंट टू अमेरिका, लॉस्ट द हिजाब. पहले से था अमेरिकन, पहले से था. ऐसे ना करें. हाँ तो क्यों हिजाब क्यों उतरा उनका 25 साल में? Also 25 साल पहले it wasn't like she was a baby. So she was already a grown woman. Yeah. And she should have technically have had a British accent by then. या तो ये and तो अब ये अमेरिका 25 साल भी रह गया, इनका अमेरिकन एक्सेंट नहीं हो सकता. नहीं हो सकता. दूसरी चीज़ है, अगर मुफ्ती साहब ने जबरदस्ती उनसे हिजाब कराया था 25 साल पहले तो फिर उन्होंने उतार दिया, तो बट आई नीड टू नो. आई डिमांड दिस आंसर. मैं इसका ये, और जो मुफ्ती साहब ने लिनेट को आयशा कर दिया, बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये मेरी किधर से आई? फिर ये मरियम क्यों नहीं है? ये यार ये सारी बातें आपको पता एकदम आप कहते हैं आंसर्स मिल जाएं आपको. लेकिन मैं ये बात भी यहाँ पे कहना चाहूंगा कि क्या आपने भुला दी बात यार, इतने में सवाल पूछना. अमेरिकन एक्सेंट पे आप थे, ब्रिटिश एंड अमेरिकन. मैं कोई और आपसे बड़ी जरूरी बात करने लगा था. anyway, अच्छा बड़ा यार, मैं इंपॉर्टेंट बात करने आ जाएगी वापस यार. भुला दिया आपने. आमद हो जाएगी यहाँ पे. बात कहाँ से होगी? आपको पता है कि बार आमद. डोंट वरी. अच्छा ये कंटिन्यू, आप कुछ कहें. नहीं तो ये आंसर्स आपको मिलने ज़रूरी हैं कि जी ये कैसे. और ऑब्वियसली क्वेश्चंस आप you will not get the answers soon, but you will get them eventually. कि माँ बाप को क्या हुआ, इसको बच्ची को खदीजा ने पाला है, किसने पाला है, ये तो हमें पता है. मैं कह रहा था स्कार्फ इसलिए उतरा कि घर में है ना, अभी घर में अभी ना महरम कौन है उनके इर्द गिर्द. पहले भी तो सिर्फ मुफ्ती साहब ही थे. बच्ची है अभी. अच्छा नहीं, वो अली भी था. अली भी था ना. तो अभी तो बच्ची है और वो घर पे बैठी हुई है, तो उनका स्कार्फ. अगर अगली किसने वो बाहर निकली ना बगैर हिजाब, अगर अगली किसने हुआ स्कार्फ, फिर मैं मान जाऊंगी. मुझे मानेगी? और मुझे इस बार आपको मानना चाहिए एक बात पे, और एक बात पे नहीं भी मानना चाहिए. किस बात पे? आएंगे उन रिव्यूज पे. हाँ, एक पे मानना चाहिए, एक पे मैं आई वाज क्लोज. अब मैं मान जाऊंगी यार. अगर मैं अटेंशन टू डिटेल को मान जाऊंगी. अगर अटेंशन टू डिटेल, ब्रिटेन में रह के अमेरिकन एक्सेंट, वहां पे क्या अटेंशन टू डिटेल. नहीं, इस बात पे मान जाऊंगी अगर वो घर से निकलते हुए या किसी नाम महरम के आते हुए वो हिजाब कर ले. ठीक है. अगर इस बॉय के जो हीरो बॉय है, इसका नाम भी मुझे नहीं रजिस्टर हुआ अभी तक. क्या नाम है इसका? रोहाम. नहीं, वो दूसरे नाम में है. ये आप लोग अपने आप को क्रिटिक्स कहते हैं, शर्म नहीं आती आप लोगों को? नहीं, शर्म का मुकाम है आप लोगों को. Anyway, अगर बॉय के हम सामने क्रिटिक्स हैं, हम बड़ा एनालाइज, हम इंडस्ट्री को सुधारेंगे, हम आगे लेके हमने चलेंगे. तो कभी नहीं किरदारों के तो नाम आते नहीं आपको. हमने तो कभी फालतू बातें हाँ जी. करवा. Anyway, क्या क्रेडिबिलिटी है इन लोगों की. एनीवे
اچھا اب یہ کیا باتیں ہیں یہ مجھے بتائیں. مجھے ایک بات یاد آئی, میں نے سب سوچا, پھر میں نے کہا یار میرا بھائی بھی اسی ٹائم پہ جب لندن گیا تھا آج سے 25-30 سال پہلے, تو موبائل فون نہیں تھے, نہیں تو وہ فون کرتا تھا تو کٹ جاتا تھا فون, پھر مجھے یاد نہیں آ رہا تھا فون کٹتا کیوں ہے. کم کوئن ڈالتا ہوگا نا, تو 3 منٹ کی کال تھی. انہوں نے بھی کارڈ نہیں خریدا اور میرا بھائی بھی کارڈ نہیں خریدتا تھا, حالانکہ ہی واز میکنگ اوکے منی. تو یہ کیا مجھے سمجھ نہیں آئی. 3 منٹ کے یہ لوگ ہیں نا, اور یہ لوکل بھی ہوتا تھا, مائزرلی لوگ ہیں. پی ٹی سی ایل کارڈ بھی ہوتا تھا, لوکل کال کے لیے بھی آپ استعمال کر سکتے تھے پی ٹی سی ایل کارڈ. مجھے ویگلی کچھ یاد آ رہی تھی بات, مجھے یاد نہیں آ رہی, بتائیے گا ذرا آپ لوگ کامنٹ سیکشن میں جو اس ٹائم پہ انگلینڈ میں رہ رہے تھے, تب سے رہ رہے ہیں, کہ خالی 3 منٹ ہی کیوں بات کی, مجھے یاد نہیں آ رہا. ذرا ریفریش مائی میموری. آپ کو چاہیے یہی بات یا امریکن ایکسنٹ میں آپ کو. مجھے سے بولا نہیں جاتا, مجھے صرف یہ ہوتا ہے یو آلرائٹ دیر میٹ, اور ایک اور ہے اس میں بیپ بیپ آ جائے گا. اچھا اینی وے ہاں, آپ کو تھوڑی اور بیک اسٹوری ملی. جو علی مراد ہے وہ کال کرنا چاہتا ہے ماں باپ کو, 3 منٹ پہ کال کٹ جاتی ہے کیونکہ وہ اپنے رونے لے کے بیٹھ جاتے ہیں. ہلو اور وہ نہیں بتا پاتا, اور اتنے پیسے نہیں اس کے پاس ہوتے کہ وہ ایک اور کال کرے. وہ کہتا ہے میں باڑ میں جائے, میں شادی کر کے منہ دکھائی پہ ٹھیک ٹھاک تحفہ دے دیتا ہے, لیکن 3 منٹ کی ماں باپ کو کال نہیں کر سکا یار. میں نے سوچا, میں نے کہا اس کو کیا چیز روک رہی ہے کال دوبارہ کرنے سے. اس کے پاس سکے نہیں ہیں, کارڈ نہیں ہے, اور وہ دوست کو بھی کہہ رہا ہے یار کال کٹ گئی, دوست بھی کہہ رہا ہے او ہو کال کٹ گئی. تو اتنی امپورٹنٹ بات کے لیے دوبارہ کیوں نہیں تھی کال. یا اس وقت انگلینڈ نے باہر لگائی ہوئی تھی کہ اگر آپ نے پاکستان کال کرنی ہے انگلینڈ سے باہر کال, تو ہفتے میں صرف 3 منٹ ہی بات کر سکتے ہیں, اگلے ہفتے اس کو کال کریں. وہ کہتا ہے کہ یار باہر میں جائیں وٹ ایور, میں تو شادی کر لیتا ہوں. وہ کہ دوست کہتا ہے نا اس کا کہ چھوڑو یار ان فضول باتوں کو, تم شادی کی تیاری کرو. کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے. فضول باتیں کیا, ماں باپ کو اطلاع دینا کہ میں پردیس آیا ہوا ہوں بھائی, ادھر نا میں آپ لوگوں نے جو رشتہ طے کیا ہوا نا انہوں پاؤ کھڈے وچ, تو میں کرن لگا لینیٹنل شادی. اچھا آپ یہ بتائیں کہ یہ کیا مسئلہ ہوا ہوگا کہ جس پہ انہوں نے یہ شادی توڑوا دی ہوگی. کیونکہ لینیٹ عائشہ جی ایک اچھی لڑکی ہے, اس نے اسلام بھی قبول کر لیا اور علی کی وجہ سے وہ مسلمان ہو گئی, اور کوئی اس میں ایسا عیب آپ کو نظر نہیں آ رہا. تو ایسی کیا وجہ ہوئی ہوگی کہ ماں پیو نے اس کا جو اتنا اب یہ بنا پھر رہا ہے غصے میں, رسا ہوا ہے پچھلے 25 سال سے ناراض ہے, کیا چیز ہوئی ہوگی, آپ کی کیا پریڈکشن ہے؟ ہاں یہ اچھا سوال ہے آپ کا, کیا ہوا ہو سکتا ہے. انلیس یہ کسی کی پیچھے منگنی اس کی ہوئی ہوئی تھی یہاں پہ, کسی لڑکی کو آس دے کے وہاں چلا گیا, اور پھر ماں باپ نے کہا نہیں ہم نے تو تمہاری کمٹمنٹ کی ہوئی ہے, اور پھر کوئی مر گیا. اور اس نہیں, لینیٹ کا / عائشہ کا مرنا یہاں ضروری ہے چائلڈ برتھ میں, کیونکہ اوبیسلی بیبی ہوا ہے تو اس کے بعد ہی مری ہے, ایک دم تو نہیں مری. نہیں تو اس میں وائی از ہی سو اینگری, ان کی وجہ سے مری ہوگی نا, ان نے کچھ ایسا کیا ہوگا کہ اس کو بلا لیا ہوگا. اور ایک اور بڑا انٹرسٹنگ ٹریک چل رہا ہے, پتہ نہیں انٹرسٹنگ ہے یا نہیں. آپ سمجھے نہیں, ہم سفر پارٹ 2 چل رہا ہے. ہم سفر پارٹ 2 ایسا کچھ ماں نے کیا کہ وہ لڑکی جو ہے وہ اس نے بچہ پیدا کیا اور وہ نہیں آئی واپس مڑ کے, پھر مر گئی, مری, انہوں نے ایک قدم آگے لے کے نا, وہ کچھ تو ہوا ہوگا نا جو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ایگزیکٹ سٹوری بتائیں, میں کہہ رہا ہوں آپ کا کیا اوپینین ہے کہ کیا ہوا ہوگا. میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ مر گئی ہوگی وہ ان کی وجہ سے, اس کی وجہ سے علی, کیونکہ اس کو گھر بلا لیا ہوگا انہوں نے یا کچھ مر بھی گئی ہوگی, اینڈ he doesn't know that he has a child in London. No, there was in last episode there was a flashback of a young girl running in the park and Ali thinking about her when jab wo samundar ke kinare, he knows that he has a child. He knows he has a child and he's made no effort to connect with the child, or maybe he has and the child doesn't want to connect with him. اتنے لیئرز ہیں کہانی میں آپ لوگ. ویسے I want to watch it now. ہے انٹریگ ہے یار, ایسے بھی لوگ ہوں گے جو خود ہی انٹرسٹ پیدا کر لیتے ہیں ڈرامے میں. ہے ویسے یہ دیکھیں, ہے ان کے ٹریک میں ہے انٹریگ ویلیو ٹو بی آنیسٹ. اور ٹریک ہی کون سا ہے؟ کیوں, جو اصل ہیرو ہیروئن ہے آپ کے وہ تو مل جاتے ہیں لندن جیسے شہر میں. ابھی وہ آپ نہیں کہہ سکتے یونیورسٹی میں ملے ہیں, اب وہ کسی دیسی ریسٹورینٹ میں. وہ کہتا بھی ہے کہ یو لائک دیسی فوڈ, یو لائک دیسی فوڈ. نہیں وہ ادھر آم لین آئی سی, ایویں بیٹھی سی اتنے کلی بہ کے کھانا کھا رہی سی, وہ کہہ رہے یو لائک دیسی فوڈ, وائی ایلس از شی دیئر مین. پاکستان سے آئے نا, doesn't know how to strike a conversation. Sorry, a conversation. Not a conversation. He doesn't know how to strike a conversation. کس نے بولا یہ؟ میں نہیں کہوں گی. کس نے بولا؟ جو وہ برٹش فرینڈ تھا, برٹش پاکی. وہ تو بیچارہ برٹش پاکی نہیں, ادھر
anyway. وہیں کا پلا بڑا ہے نا وہ لندن میں جو فرینڈ ہے. نہیں وہ تو گیا ہے جیسے یہ گیا علی مراد. میرا نہیں خیال وہ وہیں پہ رہتا تھا کافی دیر سے. اینی وے اچھا کیا پسند ہے آپ کو میری تنہائی کے بارے میں اور کیا نہیں پسند؟ مجھے تو یہ ٹریک انٹریگنگ ہے کہ بچی کے ساتھ ہوا کیا, اس کا نام میری کیوں پڑا, اگر اس کے ماں باپ دونوں مسلمان ہیں تو who named her Mary, what happened to the mother? Maybe she is Maryam and she wants to call herself. Absolutely, she will be Maryam. Mary. She is نہیں, you are Is it Mary or Mary? It's Mary. نہیں وہ ہوتا ہے I will marry you, اور یہ ہوتا ہے I am Mary. Mary. It's okay, both are fine. But آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ کو شاباش, you have hit the nail on the head. She will be Maryam and she will say because I hate all Pakistani men because my father betrayed my mother and she died alone in solitude after giving birth to me. I want to be a Mary. I don't want to be a Maryam. And then this boy will bring her back to our culture and to religion. Mary had a little lamb. Mary had it? No, Mary. It's okay, چھوڑ دیں. مریم, میں تو مریم, یہ مریم ہی ہوگی. مریم ہی ہے نا. یہ مریم ہی ہے. مریم کیوں ہوگی؟ کیونکہ میری ہیز اے سگنیفیکینس, کیونکہ وہ لینیٹ واز کرسچن اینڈ علی واز مسلم, تو مریم انہوں نے نام چوز کیا ہوگا. یہ بھی میں آپ کو بیک اسٹوری دے رہا ہوں. That makes no sense. Why not? Because Lynette was a Muslim when she got married. Yeah, but she was also a Christian. But by that policy, Mary then also Lynette should have chosen a name that also worked in the biblical reference and the Islamic reference. Which is Mary. Which was not Aisha. Then us waqt Aisha, she was okay with her own name. Aisha to he named her na. Mufti Saab. Mufti Saab ne Ali named her. Ali named her, right. Okay. She should have been named Mary. پتہ نہیں آپ نے کیا کر دیا, میرے دماغ ابھی پروسیس نہیں کر پایا. میں نے کچھ نہیں کیا, آپ کا دماغ خود ہی پروسیس. پروننسیشن. Anyway. Yeah. Anyway. So this track intrigues me. The other track I'm not that interested in. اذان الکبریٰ والا ٹریک, میں کبریٰ نے جب اردو بولی نا ایک دم مجھے اچھا لگا یار, میں نے کہا وہ کبریٰ از بیک. لیکن مجھے آپ سے مل کے بالکل خوشی نہیں ہوئی. چلتی ہوں. اچھا, I have to say something here. Yeah. With love I'm saying. Why do you need to say that you're saying it with love? Because I don't want people to think I'm being overly critical. So اس لیے I say this when I disclaimer میں دیتا ہوں. کبریٰ کے جو برٹش ایکسنٹ والے سین ہے نا, میں اس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ because کبریٰ has lived in the UK. کبھی خوش نہ ہونا. دیکھیں اسی لیے میں نے بولا with love. یہ وہ لوگ ہیں جو یہ دیکھیں نا, اب یہ اب آپ جاتی کریں. یہ ایک بندہ انگریزی بولے تو غلط. اب آپ جاتی کریں. امریکن انگریزی بولا with love. پہلے مسئلہ ہے جی ایکٹرز کو ہماروں کو انگریزی نہیں بولنی آتی. اچھا جی لو جی, دو ایکٹرز ہیں ان کو انگریزی بولنی آتی ہے, انگریزی بولنی آتی ہے. آپ کو کیا پتا میں کیا بولنے لگا تھا؟ امریکن ایکسنٹ ہے یا کینیڈین ایکسنٹ ہے یا برٹش ایکسنٹ ہے, ایکسنٹ نہیں صحیح بول رہے. اب وہ ایکسنٹ کے ساتھ مسئلہ ہے. اب ایکسنٹ بھی اگر صحیح بول رہی ہے, برٹش ایکسنٹ ہے, برٹشر ہے, تو یہ مزید ان کو مسئلہ کیا ہے؟ آپ کو کیا پتا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کچھ تو کہنے والے ہیں نا ود لو. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے, اور میں سوچ رہا تھا کہ شاید نہیں, پھر مجھے ایسا لگتا ہے کہ نا کبریٰ نے تھوڑا سا اس کو زیادہ کیریکٹر جو ہے نا وہ ایکچولی سدرن لنڈن سے بلانگ کرتا ہے, بٹ شی ہیز اے نادرن لنڈنر ایکسنٹ. مجھے لگتا ہے کہ سم ٹائمز اٹ کمز اکراس ایز فورسڈ اور لائک اٹس لائک جو فیک انڈین ایکسنٹ میں جس میں آج کل بڑی میمز چل رہی ہوتی ہیں کہ ٹاکنگ ان انڈین. No, Kubra's actually got a British accent is what I'm saying. If you converse with her and you still think that she's faking no it. Maybe while performing, because it's a difficult thing. Kubra نے بڑی محنت کی ہوگی over a period of time, کیونکہ کبریٰ پہ یہ کرٹیسزم آتا تھا کہ جب وہ اردو بولتی ہے تو برٹش ایکسنٹ آتا ہے. اب کبریٰ نے ایکٹنگ کے دوران اس پہ کام کر کے ایکٹنگ کرتے ہوئے اپنے برٹش ایکسنٹ کو ختم کیا ہوگا. اب فار دس ڈراما شی ایکچولی ہیز ٹو برنگ اٹ بیک, سو مے بی اٹس ناٹ کمنگ نیچرلی ٹو ہر. ڈائلاگ ڈلیوری میں بات کرنا, آپ ٹیکنیکل پوائنٹ آپ سمجھیں اس بات کو, میں غلط بات نہیں کر رہا. جب آپ ڈائلاگ بول رہے ہیں, جب آپ ایکٹنگ کر رہے ہیں, اور آپ بھلے نیچرلی وہ بات کریں, اور جب آپ ایکٹنگ کرتے ہیں تو آپ فرق کر جاتے ہیں چیزوں میں. اگر آپ اردو بھی بولیں تب بھی آپ ڈائلاگ بولتے ہوئے, جو کہ میری زبان ہے, یا میں پنجابی میں ڈائلاگ بولوں گا تو فرق آ جائے گا, اس میں افیکٹیشن آ جاتی ہے, بالکل صحیح آتی ہے نا. تو اس وجہ سے شاید وہ آ رہی ہے کوئی, تو اس میں کبریٰ کا فالٹ نہیں ہے, اس میں ڈائریکٹر کو پک کرنی چاہیے تھی یہ بات ود لو.
विद लव। नहीं, डायरेक्टर के लिए लव नहीं है हसन का, सिर्फ कुबरा के लिए था। नहीं तो क्योंकि डायरेक्टर को करनी चाहिए थी ना ये पिक बात। Director मे बी कुबरा को सबकॉन्शियसली नहीं पता चला, ये टेक्निकल पॉइंट है। उनका मतलब डायरेक्टर साहब कहते हैं कि यार आप बोलें ब्रिटिश इंग्लिश लेकिन जरा कम, हाँ मतलब डोंट हाथ हौला रखो। इट्स एज इफ यू नो शी इज फोर्सिंग इट आउट ऑफ हरसेल्फ, शी डजंट नीड टू, शी डेमोन्स्ट्रेटिव हो गया यहाँ पे थोड़ा सा द एक्सेंट, नॉट हर परफॉर्मेंस। वह जैसे जब कुबरा ने उर्दू में बात की ना, अब उर्दू का फ्लो कितना अच्छा निकला कुबरा का, बिकॉज ओवर द इयर्स शी ट्रेन्ड हरसेल्फ टू स्पीक इफेक्टिवली इन उर्दू। हालांकि अगर एक लड़की है जो ब्रिटेन में रही है पूरा अरसा, पूरी जिंदगी, उसकी उर्दू इतनी क्लियर नहीं होनी चाहिए थी। हो भी सकती है घर पे बात करते, लेकिन डीप कहानी पता चलेगा आपको कि क्यों है उर्दू इतनी क्लियर। उज़मा हसन के किरदार के साथ भी शी इज नॉट कन्वर्सिंग इन उर्दू। माँ को भी टूटी फूटी आती थी, बाप तो था नहीं, तो उर्दू साफ कैसे है? उज़मा हसन की फैमिली तो मुफ्ती साहब थे ना, मुफ्ती साहब से बच्ची जिन्होंने उसका नाम मैरी रख दिया। हाँ ठीक है यार, क्या ड्रामा है यार, सोचे यार, पौना घंटा लगा दिया आप लोगों ने, क्या कमाल ड्रामा है, नेटफ्लिक्स लेवल है यार, इतना लंबा यार आप लोगों ने वक्त लगा दिया। अगले ड्रामे पे चलें। पहले है इसमें दम है ड्रामे में। इक़्तिदार। मुझे ये समझ नहीं आ रहा आप उस दिन लाइव क्यों गई हैं, क्या हुआ ऐसा इस एपिसोड में? कुछ नहीं, वैसे दिल चाह रहा था। अच्छा, मुझे लगा कि ऐसा आप बहुत कोई मॉन्यूमेंटल हुआ है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि कुछ होगा, कुछ होगा। मुझे ये तो पता भी नहीं था कि होना क्या है। मैं तो वैसे कहा इक़्तिदार पे लाइव चले जाओ। मैं तो इतना मैं बैंग एक्सपेक्ट कर रहा था, मैंने कहा पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि आमना फौरन लाइव चली। बैंग नहीं होना था, मजा नहीं आया मुझे कोई खास। आपको नहीं अच्छी लगी 2 एपिसोड्स? नहीं, क्योंकि उन्होंने असल तो आखिरी जो सीन था हग का, वो तो सोच रहा था वो हुई तो फिर ना, फिर भी हुई तो सही ना। ड्रीम सीक्वेंस को मैं क्या लूं, वो ड्रीम सीक्वेंस था। उसने निकाह नहीं किया, ये उसको पता ही नहीं है मेहरू को। यही तो है सर, सस्पेंस रखा है ना, ऑडियंस को पता है, हीरो को पता है, हीरोइन को नहीं पता है, यही तो सस्पेंस है। पहले इस ड्रामे के 2 मकसद हैं। क्या? एक के हर सीन में आपको शाहनवाज इंडियरिंग लगे, उसकी ऐसी पपी आइज जो हैं वो मेहरू के बारे में सोच के वाइड आइड हो जाए। अच्छा, मुझे नहीं लगा। दूसरा मकसद क्या है कि मेरू खूबसूरत लगे हर सीन में, बस इसके मैं आपको बताऊं, जब ये शाहनवाज को माँ फोन करती है कि मैं तुम्हारा निकाह करने लगती हूँ, द वेरी फैक्ट कि वो वहां पे जाके उठ गया, वो अच्छी बात है, मुझे अच्छा लगा वो उठ गया। लेकिन द फैक्ट कि वो वहां जाके बैठ गया सोफे पे और इस मोमेंट तक पहुंच गया कि उसने कलम उठा लिया, आपने हीरो को अपने दिखा दिया आलतू फालतू। करते हैं ना, जानबूझ के करते हैं। अभी तक तो हीरो आलतू फालतू ही था ना। 35 किस्तों में तो वो अपनी शादी कहता है ना कि तुम मुझसे वो बात ना कहो जो मैं निभा नहीं पा रहा अपनी शादी, तो वो कहती है कि तुम शाहनवाज। नहीं तो शाहनवाज, यही बात है, मैंने यही सोचा। तो मेरू ने आपकी बात वाली, आप वाली बात की। मेरू और मैं वी शुड गेट टुगेदर। आप बिल्कुल यू शुड गेट टुगेदर। मेरू ने आप वाली बात की। उसने कहा तुम कैसे शाहनवाज शाह हो कि तुम्हें अपनी जिंदगी पे कोई कंट्रोल नहीं है। मुझे नहीं पता था कि शाहनवाज शाह इतना कमजोर है कि अगर वो कुछ करना चाहे और वो कर भी ना सके। और वो पहुंच गया उधर और बैठ गया और शलवार कमीज पहन के। हाँ, लेकिन नहीं किया ना यार साइन उसने। मैं आई एम ऑन शाहनवाज शाह साइड, नहीं उसने किया। वो पूरी जिंदगी उसको माँ ने पाला है, माँ के उसके नीचे वो इन्फ्लुएंस में वो पला बढ़ा है। फादर फिगर कोई है नहीं उसकी ज़िंदगी में। उसने माँ की बात को बिल्कुल समझाया कि दिस इज़ द लास्ट वर्ड इन माई लाइफ। वहाँ जाके उसने सोचा कि यार नहीं मैं ये नहीं कर सकता। ये सब बस उसके लिए यही है ना, यही है। दिस इज इट। हाँ, दिस इज इट। ऐसे तो नहीं ना ट्रेंडिंग पे चला गया फिर एपिसोड ऐसे इसके लिए। लेकिन जाती कर रहे हैं शाहनवाज पे क्यों गया फिर है इसीलिए। हाँ, लेकिन मैं शाहनवाज के साथ मैंने एक सोचा, मैंने कहा यार इतना अच्छा किरदार दिया है क्योंकि अपनी मोहब्बत के लिए कुछ। कैसे अच्छा किरदार है? पागल हो गए हो क्या? हो गया मतलब है वो अपने मुंह से कह रहा है कि शाहनवाज शाह। मैंने कहा इंटरव्यू में कि अमल के साथ क्या कह रहा है, कहता पता नहीं। मतलब अपने मुंह से कह रहा है जो कैरेक्टर। यार विद लव कह रहा हूँ ना, विद लव नहीं एब्सोल्युटली विद लव। अच्छा किरदार एज इन के देखें, एक बात है जहां पे ये बातें मुझे अच्छी नहीं लगी वहां पे, एंड आई मस्ट गिव क्रेडिट टू अली। क्या जब वो पेन छोड़ के उठा है ना, मैंने कहा यार हीरो आ गया है। शाहनवाज
اب آپ یہ کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ ایک کردار آپ کو ہیرو نہیں لگ رہا اور لیکن اسی ایک ہی مومنٹ میں وہ ہیرو بن جاتا ہے؟ انسیڈنٹ کی وجہ سے آپ کو لگتا ہے, سین کی کوئی وجہ سے دیکھیں بہت سارے ہم نے ڈرامے دیکھے ہیں اور ہم نے اگر یہی ابھی بھی دیکھ رہے ہیں, سائن کر لیتا پھر بات یہ نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم جو میں پچھلی بار بھی آہت کے بارے میں بھی بات کر رہا تھا, ہم ابھی ایک اور ڈرامے پہ بھی آئیں گے, وہاں پہ بھی کردار پہ آئیں گے, وہ اینڈ تک ہیرو نہیں لگا, نہیں لگا نا, مومنٹس آئے پھر بھی نہیں ہیرو لگا. یہ ہیرو لگ رہا ہے کیوں, کیا وجہ؟ یہ ہیرو ہے, وہ اپنے منہ سے کہہ رہا ہے میں ہیرو ہوں, ہاں اس نے اپنے منہ سے کہا میں ہیرو ہوں, نہیں لگا وہ ہیرو. نہیں, اس نے یہ نہیں کہا اپنے منہ سے میں ہیرو, لیکن ہیرو لگا, ایون دو the character was weak, is weak, and even the actor who's playing that character, اب serious conversation, even the actor who's playing the character says that he doesn't know what's happening. So a lot of credit goes to actors وہ luck بھی ہوتی ہے, اس نے اورا ایک اپنی کریٹ کر دی ہے. اینڈ بائی دا وے علی رضا, ادر دین, سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, محمد گمشدہ میں بہت برا کیریکٹر تھا دانیال بھائی کا, جو ہر وقت مار رہے ہوتے تھے ہر ایک کو, بٹ دنیا پور میں بھی علی رضا ڈیلیورڈ. جھوٹا سا رول تھا لیکن اٹ واز ویری گڈ. نایاب, ہاں بہت اچھا نبھایا, ہی لک لائک یو نو دیٹ کیریکٹر. اور یہاں بھی جہاں تک شاہ نواز شاہ کی بات ہے, ہی از 100% شاہ نواز. تو میں اب سوچ رہا تھا کہ کیا چیزیں ہیں. ایک تو یہ یار کہ the way that he's dressed up, جس طرح وہ سوٹس پہن کے اور وہ بوٹس پہنے ہوئے, سوچ رہا, ایک اور نائکی کی جرابیں پہنی تھی, نہ پہنی ہوتی سفید رنگ کی تو بہتر تھا میرے خیال میں. اس نے شاید سوچا ہوگا اتنی اوپر تک نظر نہیں آئیں گی, لیکن آئی, تو بہتر یہ کہ آپ نہ پہنے. Anyway, but you know the suits, the styling, everything, the jewelry, the it adds to it نا. آپ نے کردار بلڈ کیا, آپ نے کردار بلڈ کیا, آپ نے مونچھیں رکھی, نکلی یا اصلی جو بھی ہے آپ نے رکھی. جیسے وہ یار ایک سین وہ بڑا پاورفل تھا, یہاں ڈائریکٹر کو بھی کریڈٹ جاتا ہے, جو وہ نکاح سے انکاری کر کے واپس آتا ہے اور اپنے پول ٹیبل کے سامنے کھڑا ہوتا ہے. ویری گڈ شاٹ, ویری گڈ شاٹ, ویری گڈ شاٹ, گڈ شاٹ. ہاں, تو اب وہی آپ والی بات ہے کہ یار انمول کو خوبصورت لگنا ہوتا ہے اور وہ لگتی بھی ہے خوبصورت, اور علی بھی خوبصورت لگ رہا ہوتا ہے اور پھر وہ ڈیلیور بھی کر رہا ہے. جہاں پہ اگر اس کے کلوز اپس آ رہے ہیں یا جہاں پہ اس کی وہ ریکوائرمنٹ ہے کہ یار کہ اس نے جو سوچ رہا ہے اور اس کے اوپر وہ ایموٹ کر رہا ہے, وہ تو میں تو کہہ رہا ہوں نا سائی فائی ہے دماغ کے اندر گھس کے. بٹ دا فیکٹ کہ وہ بلینک ایکسپریشن نہیں ہے چہرے پہ, یوزلی جیسے ہوتا ہے ہمارے ڈراموں میں کہ پیچھے وائس اوور چل رہا ہے تو ہیرو بس یوں ہی دیکھ رہا ہوگا. دیر از سم تھنگ ہیپننگ آن ہز فیس, یا you know. No, there is absolutely. اسی کی وجہ سے آپ اتنے انویسٹڈ ہیں دو کیریکٹرز, اور یہی وجہ ہے, ورنہ ایسے کیریکٹرز آپ کو بہت مل جاتے ہیں, بہت ملتے ہیں ہر دوسرے ڈرامے میں آپ کو یہ سینز مل جاتے ہیں. لیکن یہ کہ اس کی وجہ ہی یہی ہے کہ بھائی ان کا بلڈ اپ جو ہے وہ بہت اچھا سالڈ ہوتا ہے. اینڈ یو بیسکلی ویٹ فار دیز سینز کہ اب یو نو کہاں شاہ نواز شاہ, کہاں مہرو, کہاں دونوں اکٹھے, کہاں دونوں الگ. اچھا, اور اس میں ایک چیز میں کہنا چاہوں گا آمنہ, آف کورس دیر از ٹیلنٹ, بٹ دین دیر از آلسو یو نو اٹس نیچرل آلسو. sometimes you can't create it. No. یہ جو چارم ہوتا ہے یا اسکرین کے اوپر جو آپ کا ایک پرسونا نظر آتا ہے, آپ بلڈ کر سکتے ہیں, آپ بہت کوشش کریں, محنت کریں, شور دیٹ از ریکوائرڈ. اینڈ علی نے بھی آئی سپوز بہت محنت کی ہے, کر رہا ہے, لیکن دین سم آف اٹ از نیچرل آلسو. نیچرل بھی ہے, بٹ آئی تھنک اٹس آلسو a lot of cliche that people see and anticipate and they relate to. For example, اچھا تم جلدی تیار ہو جاؤ, تم آ جاؤ, پھر مجھے چھوڑ کے مت جانا, مجھے چھوڑ کر مت جانا. I mean, come on. اور پھر اس کا پیچھے گھائل ہے یو نو, من چل رہا ہے اور وہ ایسے کر کے دیکھ رہا ہے, نوئنگ کہ وہ نکاح کرنے جا رہا ہے, وہ کچھ اور سوچ رہی ہے. کلیشے ہے نا. سوری آئی ایم ڈرائنگ پیراللز, لیکن کلیشے ادھر بھی بہت تھا جس پہ ہم آئیں گے ابھی. کلیشے تھا وہاں پہ, ہاں, لیکن that cliche doesn't work. Everything adds up. That cliche doesn't work. This works. But the thing is کہ you take any element out تو شاید ورک نہ کرے. All the elements come together. یہ دونوں کیریکٹرز خوبصورت ہیں, ان کی اداکاری اچھی لگ رہی ہے آپ کو, ان کے سینز اچھے لگ رہے ہیں, جیسے ان کے ڈائلاگ مرتزم کلیشے بہت تھا, چلا نا, وہی کہہ رہی ہوں نا, بلال درے کا بہت چلا, کلیشے ہی چل رہے ہیں نا. ہاں, لیکن اس کے لیے بٹن ٹانکنا یا کف میں دوپٹہ پھنس جانا یا بستر پہ نہ سونا, بستر پہ ایک پہ نہ سونا, یہ سب کلیشیز ہی ہیں نا. ہاں, لیکن اس میں دو ایکٹرز کا obviously بے ہوش ہو جانا, باہوں میں گر جانا یا چادر ڈالنا اس پہ, اس کا ایسے کر کے پکڑ کے اس کو آگے آ کے لگنا آ کے آلموسٹ, یہ سب کلیشیز ہیں, but they're working. For some they do, not for everyone. But all the elements come together. They work when all the elements come. Mostly I think it's got to do with the actors. I think so too. Majorly. مگر اگر ایکٹرز ہوتے اور یہ سین نہ ہوتے پھر بھی آپ کو یہ نہ کریٹ ہوتا نا. جیسے آپ خود ہی کہتے ہیں کیمسٹری
ہوتی بھی ہے, لیکن پھر سینز اور سینیریوز سے کریٹ بھی ہوتی ہے. ہاں لیکن کبھی کبھی نا ایکٹرز کی وجہ سے کوئی بھی سین میں کریٹ You can have the scene without the chemistry if the actors are not working, but you can't have the actors without the scenes. دونوں چیزیں چاہیے. یہ آپ نے بات صحیح کی ہے. I don't know what I said, but you know what I said. I know what you mean. And I think جو invested اس conversation میں ان کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی. جن کو نہیں سمجھے آپ کامنٹ کریں, جیسے میں نے کہا تھا یار کامنٹ کریں گیت کون, اور یہ نہ بتانا کہ کون ہے. شرارتی تھے سب نے بتا دیا کون. یہ کیا ہے یار, آپ فالو نہیں کر رہے. شرارتی لوگ ہیں. ٹھیک ہے, بہرحال تو یہ مجھے پسند آیا. دوسرا میں نے پوچھنا تھا, پیاری مہرو ہے, یہ دوست کے گھر ہے نہیں پہنچ گئی. میں تم سے ملنے کے لیے گھر آئی تھی, حیدرآباد گئی ہوئی ہو کزن کی شادی پہ. میں تو آپ کے گھر آتا ہوں تو میں پہلے فون کر کے پوچھ لوں کہ آپ نا گھر پہ ہیں. پہنچ گئی. اس نے کہا تم کہاں گئی ہو؟ حیدرآباد گئی ہو کل رات. اچھا نہیں, میں تو ایسے ہی آئی تھی بغیر بیگ اٹھائے, بغیر کسی. پھر وہ امی کہاں چلی گئی. اس نے کہا یار اب پیسے دینے ہوں گے اس کے کیب کے, تو میں امی کہاں جاؤں گی, تو امی کیب کے پیسے دے دیں گی. اور گھر آتے ہی ملازمہ نے کہا آپ کو پتہ نہیں ہے میرو بی بی وہ تو اپنے شادی پہ گئے ہوئے ہیں. بی بی جی آپ کو تو پتہ ہے نا شاہنواز صاحب کا نکاح ہے. اس کو کس نے بتایا ملازمہ کو؟ اس کو تو پتا تھا نا کہ جا رہے ہیں. کیسے پتا تھا؟ ہاں کیسے پتا تھا؟ اماں نے فون کیا, اماں کو اسی وقت بولا. لیکن یہ آپ نے وہ والی بات کی ہے, گھٹیا بات کی ہے یار. جو ڈومیسٹک سٹاف ہوتا ہے نا بڑے, ان کو سب پتہ ہوتی ہیں. صبا فیصل صاحبہ نے کہا ابھی, آپ نے کہا تو ہے ہر فساد کی ڈومیسٹک سٹاف. بالکل ٹھیک ہے, گھریلو ملازمہ. یہ وہی ریفلیکشن ہے. انہوں نے کہا کہ میرے پاس یہ بات تھی, میں کہتی ہوں ہولڈ اٹ رائٹ دیر. یہی بات ہے, مجھ سے مت کرنا, میں سے مت کرنا کہ کس نے کیا کیا. ٹھیک ہے, فیئر پوائنٹ. اب وہ کیسے پتا ہوتا ہے, بس یہ نہیں ہمیں پتا. نیٹ ورک ہوتا ہے ان کا. I agree, this is not far fetched. ان کو پتا ہوتا ہے, سب باتیں پتا ہوتی ہیں. گھریلو صاحب. So you agree with Sabah Faisal? I agree not with Sabah Faisal. No. Hot bites کا اچھا ٹاپک ہے. I don't agree with Sabah Faisal. I agree کہ میڈ کو پتا ہوگا کہ نکاح ہوا ہے. تو what did Sabah Faisal say? That's exactly what she said. ہاں, but you're taking this point and joining it there, na? Yeah, so why do you not agree with her? No, anyway, this is a topic for hot bites. That's not true. چلیں اوکے ہاٹ بائٹس پہ بات جو کریں. سانسیں ہوتی ہیں ان کی وجہ سے بھی پرابلمس ہوتے ہیں. ہاٹ بائٹس پہ بات کریں. بٹ تو یہ بات ہے, میں کہنے کا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے جو پہلی بار زندگی میں شاہ نواز شاہ کے دماغ میں جو چل رہی ہے سوچ کے جی میں محبت کرتا ہوں, اس کے ساتھ مہرو کے ساتھ وہ کنفیشن آپ کو مل گیا. مجھے احساس ہو گیا کہ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا. چلیں اچھی بات ہے. میں یہ کنفیشن مہرو کے سامنے نہیں ملا, یہ بات ہے. اینڈ میں آپ نے ڈریم سیکوینس دے دیا کیونکہ ٹیزر سے آپ کو پتہ لگ گیا کہ obviously ڈریم سیکوینس دیکھ رہے بیکاز ہر ایپیسوڈ میں آپ نے کچھ تو دینا ہوتا ہے نا پبلک کو. کچھ تو آپ نے دینا, کیونکہ آپ نے جیسے آپ نے بتایا کہ 52 ایپیسوڈز ہیں تو 52 تک لے کے بھی تو جانا ہے. تو ہر ایک ٹوٹا تو ہر ایپیسوڈ میں دینا ہوگا نا انہوں نے دے دیا. اب یہ میرے خیال میں اگلے 15 ایپیسوڈ یہ چلائیں گے جہاں پہ مہرو کو یہ سمجھے گی کہ ان کا نکاح ہو گیا ہوا ہے, اور وہ کیونکہ بولتا نہیں شاہ نواز شاہ خود, وہ سوچتا رہے گا. تو اگلے 15 ایپیسوڈ وہ یہ سوچے گا کہ میں کیسے مہرو کو یہ بتاؤں کہ میرا نکاح نہیں ہوا. سوشل میڈیا کے اوپر ایک خبر گردش کر رہی ہے کیونکہ سوشل میڈیا اتنا ایکٹیو ہے. میرے خیال میں اقتدار والوں نے جب سے ڈرامہ بنایا نا, سوشل میڈیا نے باقی سب چھوڑ دیا. اس اقتدار میں ہر ایک ایپیسوڈ سوشل میں میڈیا نے نا پچھلے کچھ دن 2 ہی کام کیے ہیں. کیا کیے؟ ایک سیف علی خان کے گھر کے باہر رپورٹنگ کی ہے, بالکل ایسے, اور ایک شاہ نواز شاہ کے گھر کے باہر رپورٹنگ کی ہے. آپ کو قسم ہے یہ بات, میں آپ کو بتاؤں یہ اتنی سچ بات آمنہ نے آپ کو بتائی ہے, یہ راز کی بات. میں آپ کو بتاؤں یہاں پہ کیا ہوا ہے. انڈین پاپرازی ہے جو وہ ویزے لگوا کے پاکستان آئے ہیں صرف اس موقع کے لیے. انہوں نے اپنے بندے بھیجے ہیں, ایسا ہی ہے, جو وہاں پہ اپنا ممبئی ایئرپورٹ کے باہر جتنے پاپرازی کھڑے ہوئے تھے. آپ دیکھ لیں پچھلے 4 دن میں آپ کو ایئرپورٹ لکس نہیں مل رہی کسی میں. کیوں نہیں مل رہی بھائی جان؟ ہیلو, سب ادھر آئے ہوئے شاہ نواز کے گھر کے باہر. شاہ نواز نہیں, عمل کے گھر کے باہر. عمل کے گھر کے باہر سوشل میڈیا پہ ایک ہلا گلا چل رہا ہے کہ یار یہ ہوا کیا ہے. لیکن مہرو کے گھر کا انٹرنیٹ ڈاؤن ہے, اس کے گھر میں کسی کو نہیں پتا چل رہا, کسی کو نہیں پتا. نہیں, لیکن سوشل میڈیا کیونکہ ان کے گھر کے باہر پی ٹی آئی کی پروٹیسٹ ہو رہی تھی. اور سوشل میڈیا کرتی کیا ہے, مس کامنٹری, غلط بیانی کرتی ہے. وہ یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ پہلی بیوی کو کیا پتا ہے کہ ان کی دوسری بیوی آ گئی ہے. آپ نے اپنی پہلی بیوی کو بتایا کہ آپ نے دوسری شادی کر لی ہے؟ دوسری بیوی تو نہیں آئی, مہرو دیکھ رہی ہے کامنٹری. اچھا ہاں, مہرو دیکھ رہی ہے کیونکہ انہوں نے ایک شاٹ ڈالا تھا وہاں پہ
نکاح کے ٹائم پہ ایک لڑکی ویڈیو بنا رہی سوشل ہے. میڈیا ایز یوزول پیپرازی غلط انفارمیشن بانٹ رہی ہے. اچھا وہ جو لڑکی تھی وہ یہ تیز تھی, میڈیا میں بھی کامنٹری ہے. جو نکاح پہ جو لڑکی ویڈیو بنا رہی تھی وہ تیز تھی, اس نے اتنا پارٹ لگا دیا جب وہ سائن کر رہی ہے. کلک بیٹ چاہیے کیونکہ میڈیا کو. اچھا ایک بات اور بتائیں ٹیکنیکل, آپ کا نکاح سے بڑا گہرا تعلق ہے. لڑکی نے سائن کیا, مولوی نے کہا کہ تمہیں فلاں فلاں قبول ہے, اس نے کہا قبول ہے قبول ہے قبول ہے, پھر اس نے سائن کیا. قبول ہے. شاہ نواز صاحب کو جب انہوں نے دیا ہے اس نے قبول کر لیا تھا پھر سائن کرا تھا, یا ابھی قبول ہوا ہی نہیں تھا؟ نہیں قبول نہیں ہوا تھا. سائن تو آپ تب کرتے ہو جب آپ پہلے قبول ہے کہتے بس یہ ان کے کریٹو لائسنس ہے, نکاح نامے پہ کریٹو لائسنس, بڑی بات ہے. آپ کو لفظی طور پہ یار حق میں کتنا لکھا ہے نہیں بتایا شاہ نے مجھے. لاکھ اس سوال کا لاکھ پاؤنڈ کیوں خیال آ رہا ہے؟ وہ 1000 پاؤنڈ تھا, 1000 پاؤنڈ, لاکھ پاؤنڈ. مجھے اس بات کا جواب دینا. میرے پاس ہمیشہ نکاح میں یہ ہوتا ہے, پہلے مولوی صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو فلاں سے فلاں سے نکاح اتنا قبول ہے قبول ہے, 3 بار آپ قبول ہے کہتے ہیں, پھر آپ نکاح نامے پہ سائن کرتے ہیں. دیٹ از دا یوزول پریکٹس. تو کیا شاہ نواز شاہ نے قبول ہے کہہ دیا تھا؟ اگر کہہ دیا تھا پھر تو نکاح ہو گیا اس کا. نہیں کہا تھا. سائن تو ایک از جسٹ اے فارمیلٹی. ہم نے جو چیز دیکھی نہیں ہے نا اس پہ ہم نہیں, تو پھر اس کو سائن کرنے کو کیوں دیا؟ بس وہ جلدی انہوں نے کہا ٹائم کم ہے. سائن کر کے قبول ہے کروانا تھا. یار یہ مولوی صاحب ایک اسٹیپ بھول گئے نا نکاح میں, ہو سکتا ہے. تو یہ لڑکی نے تو سائن کر دیا ہے اور قبولہ بھی کہہ دیا, تو لڑکی کا نکاح ہو گیا کیا ون سائیڈڈ؟ نہیں ہو سکتا نا, دونوں کے سائن چاہیے. کیا ہے مولوی صاحب بھول گئے نا ایک اسٹیپ. اتنا انہوں نے سوچا کہ لڑکی سے پہلے ہاں کروانی ہوتی ہے تو لڑکی سے ہاں کروا لی. یار عمل لگ خوبصورت رہی تھی, اچھی لگ رہی تھی, بہت حسین لگ رہی تھی. اچھی لگ رہی تھی. عمل نہیں, میں تو کہوں گا روما مائیکل اچھی لگ بہت حسین لگ رہی تھی. اچھی لگ رہی تھی روما مائیکل. کچھ یاد آ گیا. اینی وے لیٹس موو آن. بیوٹی پیجنٹ آپ کو یاد؟ ہاں ٹھیک ہے, وہاں پہ بھی اچھی لگ رہی تھی. ہاں ہمارا بھائی گیا سمندر پہ, ساحل سمندر پہ اپنے غم دھونے. زین شاہ نے بچی پھنسا لی ادھر. زین شاہ نے بچی پھنسا لی. مذاق ہو رہا ہے اب اس پہ. آپ بچی پھنسا لی, کس طرح کی بازاری لینگویج. باقی ٹریکس پہ ہو بڑا خوش رہا ہے. زین شاہ نے اچھا اس لڑکی نے نا اب کانٹیکٹس لگانے شروع کر دیے. مسکان نے میک اپ بھی شروع کر دیا ہے, کانٹیکٹس شروع کر دیے ہیں, گفٹ لینے شروع کر دیے ہیں, تو ان کا ٹریک چلے گا. دوسرا ہے کہ جو رافع اور بی جان عزت مآب ہیں. عزت مآب میں ایک ہی بار اٹھوں گا کیونکہ ان کے بہت سین تھے اس بار. یار انہوں نے اچھا نہیں کیا ویسے. میں نے سین جو تھا نا, ایک بات کا جواب نہیں. ہاں رافع آتا ہے رات کو جی عشاء کے بعد, جی بی جان نے یوں دوپٹہ کیا ہے, نماز پڑھنے پورا نماز پڑھ کے ہوں ایسے ہی ہے رائٹ. انہوں نے نماز یا پڑھ لی ہونی ہے یا پڑھنے جا رہی تھی, اینڈ ون کوڈ اسیوم پورا دن یہ گھر میں تھی. انہوں نے اتنا میک اپ کس کے لیے کیا ہوا ہے؟ اس بات کا مجھے کون جواب دے گا؟ انہوں نے اتنا میک اپ کیا ہوا ہے, اتنا انہوں نے میک اپ کیا ہے, لپسٹک لگائی ہوئی ہے, آنکھوں پہ ایسے جیسے مایا علی کی وہ ایسے ہوتا ہے جو بھی ہوتا ہے وہ ہے, اور مجھے یہ بھی شک پڑا کہ انہوں نے کانٹیکٹس بھی لگائے ہوئے تھے. میں اب اس بات پہ مجھے اس کا جواب چاہیے, یہ کس کے لیے تیار ہوئی ہیں؟ میں آپ کو جواب دیتی ہوں, میں آپ کو اس کا جواب دیتی ہوں, بڑا مخلصانہ جواب دیتی ہوں. کہا جاتا ہے کہ جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوئیں تو نہا دھو کے اپنا بیسٹ خوشبو لگا کے صاف ستھرے خوبصورت بن کے آپ اللہ کے سامنے جا رہے ہیں. بی جان عبادت ایسے کرتی ہیں اپنی بیسٹ شکل لے کے. یہی ہے, وہ یہ کہتی ہیں کہ اگر میں باہر گھر سے جاؤں تو اتنا میک اپ. میں آپ سمجھی نہیں ہے, بیسکلی یہ بی جان کی نیچرل سٹیٹ ہے. یہ نیچرل سٹیٹ ہے بھائی جان. ہیلو, آپ کو آپ جاہل ہیں سارے, آپ کو لگ رہا ہے کہ انہوں نے میک اپ ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے. دس از اے نیچرل سٹیٹ. مجھے لیکن دیکھیں بی جان, دن ہو رات ہو, صبح ہو دوپہر ہو شام ہو, وہ ٹھیک ہو بیمار ہو, وہ لڑ رہی ہوں, کچھ بھی کر رہی ہوں, کھا رہی ہوں, پی رہی ہوں, نماز پڑھ رہی ہوں, کھانا گرم کر رہی ہوں, ان کا نیچرل سٹیٹ ہے. یار بات یہ ہے کہ جو 100 باتوں کی ایک بات جو ہے نا, یہ دونوں ماں بیٹا ٹھیک لوگ نہیں ہیں. کیوں؟ آپ ان کی جو بھی عزت کر لیں, یہ اپنی عزت کروانا چاہ رہے ہیں 35 قسطوں سے. رافع بھی چاہ رہا ہے کہ ہم اس پہ ترس کھائیں, اس کا بڑا برا. بی جان چاہ رہی ہیں کہ جو ہم ان کو وہ اس پیڈسٹل پہ دکھائیں جو کہ ایک مونارکی کا ہوتا ہے, کوئین الزبتھ. لیکن حقیقت بات یہ ہے, حقیقی بات یہ ہے کہ جب بی جان نے پلاؤ بنایا, ناٹ پلاؤ, پلاؤ, اور جب رافع نے وہ پلاؤ کھایا تو ٹیبل پہ صرف 2 ٹیبل لگی ہوئی تھی, 3 نہیں لگی ہوئی تھی. انہوں نے بہو کے لیے ٹیبل نہیں لگائی. آئی آبجیکٹ.
اس بہو کا ناراض ہونا بنتا تھا Justified. اور اس بہو کا بےزتی کرنا مدر ان لا کا بنتا تھا. یہ آپ کی زندگی میں میری عزت ہے کہ آپ نے پلاؤ بنایا, نہ آپ نے مجھے وہ پلاؤ کھانے کے لیے بلایا, نہ آپ نے وہ پلاؤ کھانے کے لیے ٹیبل پہ میرے لیے میٹ لگایا. آپ کی میری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے اس گھر میں. میں عروج کے سینٹیمنٹس کو سمجھتی ہوں. 35ویں قسط جس سین سے شروع ہوتی ہے نا, مہرو اور اس کی ماں بیٹھ کے کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ بی جان کی تو بڑی مجھے دیکھ کے گلٹی فیل کر رہی تھی, میں تو اتنا انویسٹڈ ہوں. میں پیچھے گیا, میں نے کہا یار بی جان کب آئی ہیں ان کے گھر میں؟ بی جان بعد میں آتی ہے ان کے گھر. اوئے یار سیکوینس آپ یار وہ چل رہا ہے. اتنے غور سے ہم دیکھ رہے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. بعد میں بی جان آئی ہیں, بیٹھی ہوئی ہیں اور اس سے کانورسیشن کر رہی ہیں. یار بی جان بار بار آتی ہیں, اس میں کیا بات ہے؟ پہلے وہ کہاں ہوئی ہے انٹریکشن کہ وہ نظریں نہیں ملا پا رہی, اور مہرو کو کیسے پتا چلا کہ عروج کے ساتھ یہ پرابلمز ہو رہے ہیں؟ وہ تو بعد میں آئی ہیں بی جان, جب وہ بیٹھی ہوئی تھیں دونوں کے پاس. اینی وے آگے چلیں یار, ابھی اور کچھ آپ نے کرنے, بہت لمبا کھینچ رہا ہے. آگے غیر بھی کرنا ہے آپ نے, چلیں. میں غیر ہو گیا ہے ختم. میں آمنہ آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. میں آپ کو پہلے یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کی وجہ سے ہم نے غیر دیکھا, آپ کا بہت شکریہ. میں نہ دیکھنا چاہتی تھی اس ڈرامے کو, آپ کی پر اصرار اس پہ میں نے یہ قسطیں دیکھی ہیں. کتنی قسطوں تک گیا ہے غیر ماشاء اللہ سے؟ 35-36 بے تحاشا. جی کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں آپ کو مبارکباد پیش کرنا کس چاہتا چیز ہوں کی کہ غیر ختم ہو میں گیا؟ آپ سب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. میں اپنے آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ہم سب نے یہ عمل پورا کیا. جی ہم نے غیر نہ صرف دیکھا, ہم نے غیر سمجھا. دیکھنا ایک چیز ہے, ہم نے دیکھا, ہم نے سمجھا, ہم نے اس پہ گفتگو کی, آپ نے وہ گفتگو سنی, اس گفتگو کے اوپر دوبارہ بات ہوئی. سب کے لیے تالیاں. یہ ایک عظیم لمحہ ہے, اور میں اس کے لیے سب سے پہلے اپنے والدین کا شکر گزار ہوں, میرے ٹیچرز, میرے اساتذہ, میرے مینٹورز, جنہوں نے آپ کو اس قابل بنایا, جنہوں نے مجھے اس قابل بنایا. میرے والدین نے مجھے پیدا کیا غیر جیسے ڈرامے کو دیکھ کہ میں اس موقع پہ آج پہنچا ہوں, اس مقام پہ پہنچا ہوں کہ جہاں پہ غیر پورا دیکھ کے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یار کہ میں نے پورا غیر دیکھا ہے. ایک ایک قسط دیکھی ہے, ایک ایک لمحہ دیکھا ہے, ایک ایک لمحہ سمجھا ہے, پرکھا ہے, اور میں نے اچیو کیا یہ مائل اسٹون. آئی ایم پراؤڈ آف مائی سیلف. ویل ڈن, ویل ڈن. یہ میری وکٹری اسپیچ تھی. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ کیا میں کہوں؟ آپ کو کہنا پڑے گا. آپ کیا کہتی ہیں آخری؟ نہیں میں چاہوں گی کہ آپ ہر کیریکٹر کا جو کلوجر ہوا ہے, ہر کیریکٹر میں کہاں سے شروع کروں؟ میں کہاں سے کروں؟ کہاں تک سنو گے, کہاں تک سنا, کہاں سے میں شروع کروں؟ دیکھیں غیر نے ایک بات, ہزاروں ہی شکوے ہیں, کیا کیا بتا. غیر نے ایک بات اجاگر کی ہے, اور میں کہتا ہوں کہ ایک ایکسیپشنل طریقے کے ساتھ اجاگر کی ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے یہ ایسا نارملائز کیا ہے ایک چیز کو. کون سی چیز ہے وہ؟ کہ یار کہ اگر آپ کو آپ کا محبوب نہ مل رہا ہو, خودکشی کر لو. پہلے انہوں نے شفا کے تھرو یہ دکھایا, ایک نہیں 2 بار. انہوں نے کہا یار پھڑکا دو اپنے آپ کو, محبوب مل جائے گا, محبوب تمہارے قدموں میں. پھر انہوں نے کہا دیٹ واز ناٹ انف. پھر انہوں نے کہا ثالث تم بھی جاؤ خودکشی کرو. اس نے بھی اپنی ریوو جا کے دیوار میں مار دی کہ میں بھی مرنے جا رہا ہوں. تو یہ انہوں نے ایک نئی چیز لے کے آئے ہیں, جدت پیدا کی ہے. جدت ہوتا ہے وہ پیدا کی. لیکن یہاں پہ آپ کی جو انٹرپریٹیشن تھی نا وہ فیل ہو گئی. میری فیل ہو گئی کیونکہ وہ مرنا نہیں چاہتا تھا. نہیں, اتنا ضروری سین تھا پچھلے ہفتے کہ جو وہ قسم کھاتے کہ میری قسم کھاؤ تو مجھ سے محبت نہیں ہے. تو آپ نے کہا تھا سر اس لیے قسم کھا رہی ہے کہ وہ مسئلے پہ بیٹھے گی, وہ دعا کرے گی کہ اللہ مجھے اس کے صدقے مجھے اس کی جان دے دے, میں جو معافی ہے وہ کوئی نہیں بیٹھتی, کوئی نہیں. اس نے دعا کی, 2 مگرمچھ کے آنسو بہائے, وہ ٹھیک ہو گیا, بیٹھا تھا. فاسٹ پیسڈ ہے, فاسٹ پیسڈ. آپ یہ دیکھیں یار کتنی ریپڈ آئی موومنٹ تھی ان 2 ایپیسوڈز میں, کہ ان 2 ایپیسوڈز میں میں تو پکڑ نہیں پا رہا تھا. شفا کی شادی ہوئی, شفا کی شادی نیکسٹ ڈے. اچھا آپ نے بنا دیا نا اس کو ہیرو. پچھلی بار میں نے آپ کو یہ بات کہی تھی کہ آپ لڑکوں کو آپ نے لڑکے کو وائٹ واش کر دیا. ایکول اف ناٹ زیادہ ایکول بلیم تو آپ نے مان لیا دونوں کا تھا. لڑکی کو آپ نے اس شادی میں پھنسا دیا جہاں پہ اس کی لڑکے کی پہلے شادی ہوئی ہے. لڑکے کو آپ نے بالکل کلین چٹ دے دی, ہنستا مسکراتا برائٹ فیوچر دے دیا. مجھے تو بہت اعتراض ہے اس چیز پہ یار. کس پہ؟ شفا کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. کیوں ہے بتائیں نا اس پہ, کوئی مجھے بتائے. بہت زیادتی کی ہے شفا کے ساتھ. نہیں سیریس بات ہے, بہت بری کلوجر تھی شفا کے لیے.
उसका ठीक है, शी वाज एट फॉल्ट, उसने कमीनियां की, उसने कंस्पिरेसीज चलाई, बट बॉटम उसकी लाइन क्या थी दैट शी वाज इन लव विद दिस बॉय. वजह क्या बनी इसकी पता है? क्योंकि जब वो साली से मिलने आती है उसने उससे अपोलोजाइज नहीं किया. आपने उसको फंसा दिया. और इस पूरी पूरी कंस्पिरेसी का मास्टरमाइंड कौन था? ये फुप्पो. और पुप्पो के साथ क्या हुआ? फुप्पो हंसती खेलती घर आ जाती है. फुप्पो इज ओके. फुप्पो जिन्होंने Everybody उसको is कहा था bloody कि तुम okay. खुदकुशी करो, हाँ. फुप्पो इज फाइन, फुप्पो इज हैप्पी. सालिस जिसने ये सब कुछ किया, शादीशुदा होने के बावजूद अपनी बीवी को ट्रैश की तरह ट्रीट किया, ही इज हैप्पी. उसको Yeah. लव ऑफ हिज लाइफ मिल गया. Yeah. उसको हीरो बना दिया. वो कहता है मैं तो हूं भी हीरो तुम्हारा. हीरो को थोड़ा सा फिल्मी होना चाहिए. उसने कलाई भी पकड़ ली और उसने यूं खींच भी लिया लड़की को अपनी तरफ. सब कुछ ओके हो गया. तो शिफा को क्यों नहीं माफी दी? क्यों नहीं माफी दी? बिल्कुल क्योंकि शिफा ने, मैं बता रहा हूं ना, शिफा ने माफी नहीं मांगी वफा से. अगर वो वफा से माफी मांग लेती तो फिर नहीं उसको मांगती है वो. नहीं मांगती तो है. नहीं, वो उससे साले से बात करके चली जाती है. उसके मुंह से ये 2 लफ्ज ना बोले गए. क्यों ना बोले गए? जब वो खुश हो गई है और जब वो शादी कर रही है, और वो आप ये करके क्यों नहीं कर सकते थे कि शिफा को भी आप क्लोजर दे देते? दिया है ना. अच्छा क्लोजर क्यों नहीं थे दे सकते? मगर इसका दूसरा ओपन एंडेड छोड़ा. शिफा अपने प्यार में उसको कर लेगी. वो छोड़ देगा. हाँ, अलवीना- मॉडल को छोड़ देगा. अलवीना को. अलवीना को छोड़ देगा वो. नहीं, आप शिफा को उन्होंने दे दिया ना कि यार इतना गुड लुकिंग लड़का दे दिया है उसको, इतना माचो मैन दे दिया है उसको. और शायद वो और वो फर्स्ट अच्छा भी है. उसने उसको मुंह दिखाई भी दी है, हाथ भी पकड़ा है पहले दिन, उसको काइंडली ट्रीट किया. उसने कहा कि आई ट्रीट यू वेल. और फर्स्ट लेडी भी शायद बनी जाए. फर्स्ट लेडी भी बन जाएगी तो शिफा को उसमें खुश होना चाहिए. ये उनकी इंटरप्रिटेशन है ना. कि औरत को इतने में रखो, बस मर्द को दे दो सब. तब तो दे दो. या भाई इतना काफी औरत के लिए, और क्या चाहिए? क्या चाहिए उसको? और ऐसा लड़का उसको मिल जाए, और क्या चाहिए उसको जिंदगी में? यही उन्होंने बताया ना. आई वाज नॉट हैप्पी विद शिफा's क्लोजर और तरीम्स क्लोजर. इट्स नॉट फेयर. तबकी ने अपने बॉय को, आपको मैंने आज से कितने साल पहले कह दिया क्या था कहा था? कि वो जो सेक्रेटरी है वो ही निकलेगी तलत की. आपने कहा था. वो तो समझ ही नहीं आया वो हुआ क्या. पहले वो रिश्ता लेने जाते हैं, वो कहते हैं आई कांट मैरी हर, लेट्स लीव. तो चलें, मैं शादी नहीं कर सकता. सॉरी आंटी. बिकॉज तमीज से तो कोई बात कर नहीं सकता कि ये बात है, ये तो बच्ची भी ना, ये ऐसी है ऐसी. मगर फिर जब शादी हो रही होती है शिफा की, तो वो दोनों ऐसे होते हैं जैसे कि उनकी मंगनी हुई भी है. और उसके बाद फिर वो दफ्तर में मिलते हैं. अब समझ ही नहीं आई क्या था ये. यही है ट्रेजेक्ट्री, यही होती है, यही होती है. मैंने बहुत गौर से देखा था. मैं बताता हूँ आपको. बताएं. वो मिलते हैं, उसके बाद वो लड़की आती है दफ्तर में, इनकी सुलह होती है, वो लड़की से मिलता है, उसके बाद वो लड़की को ऑफिस में बुलाता है, और फिर एंड में वो शादी पे दोबारा मिलते हैं. ये ट्रेजेक्टरी है. मेरे ख्याल से शादी पहले होती है. बिकॉज मैं उस पॉइंट पे कंफ्यूज हुई थी कि हैं व्हाई आर दे बिहेविंग लाइक दे रियली लाइक ईच अदर. अभी तो इनका रिश्ता टूटा क्योंकि था. बीच में हो जाती है उनकी मुलाकात. Anyway, और वो समझ जाता है ना, वो बच्ची ने अपना जो भी दुखड़ा सुनाती बच्ची है. खूबसूरत है. बच्ची खूबसूरत है, लड़की खूबसूरत है. मैं तो बच्ची कह सकती हूँ. बच्ची लड़की खूबसूरत है वो. खूबसूरत है. और जब सीरियस एक्टिंग मिस हैदर. Serious नाम ना acting? मैं समझ सकी उनका क्या था अब तक. मैं मिस मेरा हैदर ही. समझ सका. लेकिन जब सीरियस एक्टिंग की है तो वो सीरियस एक्टिंग भी अच्छी थी, बुरी नहीं थी. नहीं तो शी इज गॉट टैलेंट. तो ठीक है. फरजाद जो है वो अच्छा सेटल हो गया. उसको फरजाद का इतना भी, कसूर भी अच्छा नहीं था. फरजाद का भी बदतमीजियां वो भी बहुत करता रहा. शिफा पे जुल्म भी वो बहुत करता रहा, सब कुछ करता रहा. शिफा, इसको भी हैप्पी एंडिंग दे दिया आपने, सब कुछ ओके कर दिया इसके लिए. तो शिफा के साथ ही क्यों ज्यादती की है? किसी एक के साथ तो करनी थी ना. विद लव मैं ये कहना चाहता हूँ, विद लव मैं चाहता हूँ कि मेरी बात का कोई बुरा ना बनाए. इससे पहले कि आप सीरियस कोई बात करें, मैं कहना चाहती हूँ कि जितने लोगों ने हम इवेंट पे साड़ियाँ बांधी हुई थी, वो प्लीज़ तहरीम पप्पो से जाके लेसन्स लें कि साड़ी कैसे बांधते हैं. कि वो 2 दिन जेल में थी, उनकी साड़ी टस से मस ना हुई, ना उनका ब्लाउज हिला, ना उनकी साड़ी की प्लीट हिली, एक क्रीज नहीं उस पर आई. आई एम रियली रियली इम्प्रेस्ड. ठीक है, बुला दिया आपने. विद लव आप कुछ कहने लगे थे. विद लव मैं ये कहना चाह रहा हूँ, मैं बड़े रिस्पेक्टफुली कह रहा हूँ, मैं सीरियस बात कर रहा हूँ. जो उसामा और उष्ना के सीन थे ना, मुझे काफ़ी वो क्रिंजी से लगे. क्यों? मुझे नहीं, उनमें जो रोमांटिक मोमेंट क्रिएट करने की कोशिश की गई, जो हाथ पकड़ के उसने किया, सब कुछ किया, आई कुडंट फील द वाइब that they were trying to. That's fine, but that's the conclusion. Can you pinpoint why you couldn't feel the vibe? Because both Osama and Ushna were not their best in those scenes. I think that probably, perhaps, I could be entirely wrong, I don't know, but it wasn't as if they were feeling those emotions, they were just enacting the scene.
I think that Ushna had established herself as a pretty solid actress, and उनके कई ड्रामे थे जिसमें बहुत अच्छी उन्होंने परफॉर्मेंस भी दी है हिस्टोरिकली. बहुत देर पहले से अगर आप शुरू करें बहुत अच्छी अच्छी परफॉर्मेंसेस दी हैं. Unfortunately, I am not seeing that Ushna on any drama right now. I feel that something has happened where she's lost her ability to perform effectively, and that applies to Ghair and it also applies to Aish Ki Junoon. Dono mein there is something lacking. It is an inadequate performance, unfortunately. Even if it's the way that she runs, Yeah. that she goes, and the way that she's crying at the conversation with the father, Babar Ali Saab ke sath jo scene tha, there was no impact. There is a natural treatment or body language and an ease with performance that Ushna had. Even right up till वो कौन सा ड्रामा था आखिर कब तक जिसमें वो तो सरा हाँ आखिर हाँ, फिर हमने really, फिरोज really- वाला हब्स देखा था ना आखिरी. hubs तक. Yeah, really strong performance. There was an ease of performance. I'm not seeing that ease. I feel that it's a very self-conscious performance, and I don't know why this has happened. But you're absolutely right. They were not good performances. मैं तो ये भी नहीं कहूँगी not her best. These were not good performances from Osama or by Ushna. तो जब आपका लीडिंग पेयर अच्छी क्रिंजी performance- लगे आपको? नहीं लगे. जब आप अच्छी परफॉर्मेंस आपका लीड पेयर ना दे सके तो फिर उस रोमांस का या उस कहानी का मकसद क्या है कि आप उनमें लीडिंग कपल में इन्वेस्टेड नहीं है. And I'm sorry, this character Salis Yeah. does not appear to be a hero. No. मुझे नहीं लगा हीरो वो कहीं से भी. एंड मैं ये थ्रू आउट ट्रीटमेंट की बात कर रहा हूँ, शुरू से लेके एंड तक सालिस का जो आर्क दिखाया गया, जिस तरह से वो किरदार बिल्डअप किया गया और सब कुछ हुआ, मुझे वो कहीं से हीरो मटेरियल हीरोइक नहीं लगा. एंड उसका भी मैं ओसामा इज टू बी ब्लेम्ड फॉर इट. Absolutely, but like we said with Iqtidar, it's a combination of the scenes, of the music that plays behind, the aura that you build on a character on screen, and The the actor is performance. very, very important, and valuable the actor input. is integral to it, of course. The actor is integral to it. The way the actor dresses, the way the actor performs, the way you deliver your dialogue, everything. You're absolutely. अब वो जो बैडमिंटन खेलने बाहर गई होती है, अब एकदम आता है आपको कोई मतलब यू फील लाइक ये बेचारा सा ही है, कोई हीरो वाइब कोई नहीं दे रहा होता, बेचारा सा ही लग रहा होता है. वो जब पड़ा हुआ है अस्पताल में फिर भी वो बेचारा से ही लग रहा है. फिर आप कह रहे हैं कि ज़्यादा ही खुश हो रहा है, ये लड़की मिल गई है, तो you don't feel like great. There's no great No moment whatsoever. No. तो मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि गैर gave us a lot of laughs, और वो भी ज़रूरी है. गैर ने हमें अनजाने में बहुत एंटरटेन किया, हमें हंसने का मौका दिया, हमें खुशियाँ दी, तो फिर भी ये भी अच्छी बात. Intended or unintended, I can't say, but yeah. हाँ बट ठीक है, हमने एंजॉय किया वन वे और दी अदर, तो उसके लिए गैर विल बी रिमेम्बर्ड. जैसे मुझे अभी याद आता है तो थोड़ा सा हक ने हमें बड़ा एंटरटेन किया था एक जमाने में. उस लेवल तक तो मैं नहीं कहूंगा कि गैर हमें लेके गया, लेकिन गैर ने भी हमें काफी, मेरे दिल को भी टच करता. नहीं क्या बात है, लेकिन हमें एंटरटेन किया गैर ने अपने एक तरीके से. मैं यहाँ पे ये बात जरूर थोड़ी सी सीरियस करना चाहूंगा कि बोथ ओसामा एंड उशना नीड टू टेक अ मोमेंट एंड सी कि यार कि क्या लैप्सेस हुए और क्यों हुए. ओसामा मोर सो बिकॉज सुन मेरे बोथ इक्वली एक्चुअली, बिकॉज उशना को भी हम ऐश की जुनून में देख रहे हैं, वहाँ पे भी हम ये महसूस कर रहे हैं कि परफॉर्मेंस में वो इम्पैक्ट नहीं रहा जैसे आपने कहा, यहाँ पे भी नहीं था. ओसामा को हम सुन मेरे दिल में देख रहे हैं, यहाँ पे देख रहे हैं जहाँ पे ज्यादा स्क्रीन टाइम है, वहाँ पे अनफॉर्चुनेटली ओसामा इज नॉट एबल टू होल्ड द फोर्ट. कर्जे जान में जहाँ पे लिमिटेड स्क्रीन टाइम है, वहाँ ही इज एक्सेलिंग. ऐसा होना नहीं चाहिए. No, but I also don't agree with the excelling part. I have spoken to a lot of people who are saying that अगर ओसामा के अलावा फलाना होता या फलाना होता, वो सीन कहीं से कहीं पहुंच जाता. कौन सा वाला सीन? कोई भी सीन जो आता है heroic, although I'm really liking him in कर्ज़े जान, but people are still speculating that वो जो एक वो वाली ऑरा है, अगर आप यहाँ पे फलाना होता या फलाना होता तो oh my god explosive होता है ये. So अभी कल ही मुझे कोई कह रहा था, and it's really an unfair comparison, but people do compare one actor to the other. Somebody was saying, you just imagine a Bilal Abbas Khan in the character of a Barrister Burhan, and oh my god, it would have been explosive. So yes, Osama is doing much, I know, and I said unfair comparison, but the point is that Osama is doing really well in Karze Jaan, but it is not an explosive performance. Excelling as in मुझे उसमें Excel is it's a finite word. He's doing much better in Karze Jaan.
He looks really good. The character is solid. अच्छा, मैंने क्योंकि इस जाविये से सोचा नहीं है कि कोई और होता तो कैसा होता, बट मैं जो उसामा को बुरहान देख रहा हूँ मुझे सही लग रहा है. सही लग रहा है, एग्जैक्टली सही लग रहा है. अच्छा लग रहा है. सही लग रहा है. चलने एक सेलिंग नहीं, मैं अच्छा बुरा नहीं लग रहा, अच्छा लग रहा है मुझे. सही लग रहा है, बुरा नहीं लग अच्छा रहा. लग रहा है. और oh my God, I'm in love with this character में बहुत फर्क है. मुझे oh my Again God, with that kind of oh screen my time. God, am I romanticizing Barrister Burhan? I'm not. Okay, so with that kind of a screen time and character, मुझे नहीं पता कि इस पे कितना, अगर कोई और होता भी, फर्ज करें अगर बिलाल भी होता तो मुझे नहीं पता मैं कितना वो करता. शायद मैं कंप्लेन फिर कर रहा होता कि बिलाल और हमें यमुना के इतने सीन्स ही नहीं मिल रहे. आप फिर कट टू सुन मेरे दिल आ जाए. वहाँ पे जिसको बहुत कम स्क्रीन टाइम मिल रहा है आप उसको रोमांटिसाइज करते हैं, और जिसको बहुत मिल रहा है उसको नहीं कर पा रहे. कम क्या किसको कर रहे हैं? बिलाल अब्दुल्ला वर्सेस अमार. कितना स्क्रीन टाइम मिल रहा है बिलाल अब्दुल्ला को? ना होने के बाद, ना होने के बाद रोमांटिसाइज आप कर रहे हैं उस कैरेक्टर को, लेकिन फिर भी. So, like I said, it's not entirely Osama's fault. It's a combination of the way the character has been written, the way his script has been written, the way he's been directed, the light that he is portrayed in, and ultimately the performance. Which is why I'm saying that both Osama and Ushna need to take a moment, pause, think कि क्या हुआ है, उनको रिव्यू करना चाहिए अपने काम को, और जो भी लैप्सेस हैं उस पर काम करना चाहिए. मतलब आप फॉर ऑल सेड एंड डन, आपका जो फरजाद और मिस हैदर के सीन थे वो फिर भी क्रिंज वर्दी नहीं थे. अब वो कितना टाइम मिल गया है. इवन वो जो कॉफी वाला, जो ऑफिस वाला सीन था, वो सही था. कॉफी बहुत ज्यादा डाली. मैं थोड़ी भी डालती ना तब भी यही टेस्ट आना था. जो वो आके बताती है. या एग्जैक्टली कितना टाइम मिल गया है उन दोनों एक्टर्स को, बहुत कम स्क्रीन टाइम. वो कॉफी वाला एक्चुअली सीन क्यूट था कि शक्कर आपने इसने डाली और वो ले जाती है. ब्लैक कॉफी तो ऐसी होती है. आप भी सड़े हुए हैं तो ये मतलब तो आप इनके अगर ज्यादा सीन्स देखते हो तो शायद आप इनको शिप करना शुरू कर दो. Because then when she turns away, he smiles. He gives that little bit of a smile, you know. And you're like, okay, you're not feeling uncomfortable or cringe worthy. नहीं है. So it's not about screen time. It's about the way the character has been written and performed. तो मैं यही तो कह रहा हूँ कि वहां पे तो स्क्रीन टाइम है ओसामा के पास, उष्णा के पास यहाँ पे भी है, वहां पे भी है, तो क्यों इम्पैक्ट नहीं आ रहा? नहीं है ना स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस. हाँ, तो उनको सोचना चाहिए और इस पे काम करना. कैरेक्टर डेवलपमेंट भी नहीं है स्ट्रॉन्ग. दोनों चीजें होनी जरूरी है. काम करना चाहिए इसके ऊपर. With that we bid farewell to Ghair. And next week, what replaces Ghair? Dastak with Suhai and Ali Raza and Feroz Qadri. तीनों आमना के फेवरेट. तीनों मेरे फेवरेट, absolutely. And after मेरे भी फेवरेट. With love. तीनों favorites. और Feroz will be seeing after Gum, जो कि बिल्कुल एक डिफरेंट कैरेक्टर था, बहुत इंटेंस, बहुत ही सीरियस किस्म का. Feroz गुड एक्टर. और टीजर से तो मुझे बहुत वो वाली वाइब्स आ रही हैं भाई, कॉमन प्लेस किस्म की कैरेक्टर की. चलो देखते हैं. हाँ, आ रही हैं, टॉक्सिक वाइब्स आ रही हैं. देखते हैं. हाँ, मैंने देखा था. हाँ, टोटल टॉक्सिक वाइब्स आ रही हैं. चलो, लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. तुमने मेरा फोन देखा भाई? गुड लक टू टीम गैर. और एंड नाउ गुड लक टू टीम दस्तक. और गैर वालों से ये कहना चाहूंगा, कहा सुना माफ. हमने जो भी कहा प्यार से कहा. प्यार से कहा. आप सबसे हम बहुत प्यार करते हैं, और कुछ हमने दिल से भी कहा, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम सब बेहतर काम करें. मूविंग ऑन टू आमना जी. बेहतर काम की जहां बात हो रही है तो बेहतरीन काम पे हम आते हैं. तन मन नीलो नील. इससे पहले हम और आगे बातें करें, मैं एक बार दोबारा नुमान मसूद साहब की तारीफ करना चाहता हूँ. यहीं से शुरू करनी चाहिए हमें. और पिछली एपिसोड में जब उनका वो सीन आया, जब वो रोटी वाला पूरा था छत पे बैठ के चारपाई पे, मैंने कहा यार अच्छा, बड़ा जबरदस्त है. इस बार फिर वो जो बाइक के साथ सीन था, बाइक स्टार्ट नहीं हो रही यार. अब ये एज अ व्यूअर कितना फ्रस्ट्रेटिंग हो सकता था कि यार एक बंदा बाइक को किक मारा, स्टार्ट नहीं हो रही, तो मैं क्या देखूं इसको. लेकिन विद एवरी किक यू वुड गेट अ किक. ये बहुत बुरी लाइन थी, ये ताली ना बजाएं इसके लिए. With every kick you would feel यार कि ये बंदा क्या इस वक्त इमोशन. No, you're feeling it with him. और ये यहाँ से शुरू नहीं होती, शुरू तब होती है जब वो जा रहे होते हैं बेल बजाने. नहीं, बेल बजाने लगते हैं, then he stops. शुरू वहां से होती है जब वो घर से निकलता है कि शाम को तैयार रहना. शाम को तैयार रहना, घूमने जाएंगे. अब ये देखें केमिस्ट्री देखिए आप. फिर इससे भी पीछे जाएं सर, जब वो कहते हैं आज क्या पैक किया है, तो वो कहती है आलू चिकन. कहता है कल की भिंडी अच्छी थी. कहती है आपके कहे बगैर मैंने दे दी है ना आज आलू चिकन. वो रात की भिंडी बची है तो वो भी डाल दो थोड़ी. वो मैंने आपके कहने से पहले ही डाल दी थी.
यहाँ से बात शुरू होती है, फिर वो बाइक लेके सिर्फ निकलते हैं। आपको हीरो हीरोइन नहीं चाहिए होते केमिस्ट्री क्रिएट करने के नहीं लिए। नहीं, इन दोनों के बीच में तो बहुत केमिस्ट्री आपको मिली है इस एपिसोड में, और उस केमिस्ट्री को जो ना हवा वो राबी दे रही थी। मैना और तोता ये क्या चोंचे मिला। भंवरों की तरह दोनों चोंचे लड़ा रहे हो, और ये भूल गए कि मेरे साथ क्या हुआ है घर में। और तुम दोनों भंवरे एक दूसरे को घुमाने की दावतें दे रहे हो। फैंटास्टिक सीन, उसके बाद में आते हैं घर से निकलना, पहुंचना सोनू के घर, पूछ के कि सोनू का घर नहीं, किधर है। वो वहां पे जब कहना कि तैयार है ना, तो खाने पे चलेंगे, तो नादिया अफगन का वहां पे एक्सप्रेशन, कुछ जो एक स्माइल आई चेहरे के ऊपर, बहुत खूबसूरत। फिर वहां पे पहुंच जाना, अच्छा गली में पहले पूछना कि वो कौन रहता है, देखें अटेंशन टू डिटेल, सैफी एंड मुस्तफा अफरीदी, कि वो, मैंने कहा यार ये किस घर में आए हैं, पहले मुझे लगा शायद वो वाला घर है। अच्छा देन ही गोज एंड ट्राइज टू रिंग द बेल, नहीं, और फिर वो पढ़ते हैं, फिर लिरिक्स साथ में वही जो मैंने पिछली बार भी आपको कही थी, सो इम्पोर्टेंट कि आप अटेंशन, जो इमोशन किरदार फील कर रहा है, लिरिक्स उसको कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं हमेशा हमेशा। अच्छा वो जाते हैं, फिर वो मुड़ के फिर वापस आता है, बेल बजाता है तो वो खोलता है। मैंने कहा यार ये कौन सा घर है जिसको आपने कहा था दूसरी शादी की हुई है, लेकिन आई वाज क्लोज, बट दैट वाज अ गुड सरप्राइज। भाई बनाया हुआ है, भाई बनाया हुआ है क्यों? अच्छा उसमें भी उनका ट्रिक देखें, वो बच्चा कहता है बाबा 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 जी। मैंने कहा यार चौधरी साहब क्या बात है, बट वो कहती है भाई जी। अस्सलाम वालेकुम भाई जी। मैंने कहा यार ये हो क्या रहा है। अब आप ये देखें कोई थ्रिलर तो नहीं है ना। नहीं, लेकिन समझ आ जाती है आपको फौरन कि ही इज लाइक देयर गार्डियन, ही इज देयर गार्डियन। बट व्हाई? या बट व्हाई? And then the whole meltdown after meeting the love of his life. No, but that meltdown, he's holding it in. जब वो वहाँ जाता है, he knows who he's going to meet. She doesn't know. और वो जब आती है और बैठती है और देखती है, and they behave like nothing has happened. वो कहता है तुम कैसी हो, ये क्या हुआ जिंदगी में। अच्छा वो पहले शॉट दिखाया ना पैरों वाला, मैंने कहा यार इसकी क्या रेलेवेंस होगी, एकदम आ गई। नो कि रेलेवेंस होती है, that's why he's noticing the feet. But they're communicating as if nothing has happened. Because they're holding that emotion in. I don't agree with you कि nothing has happened. तो मैंने तो बड़ी longing देखी सामिया मुमताज साहिबा की भी आंखों में। But they're so nonchalant about it. They're so nonchalant. ना वो कोई गिला करती है, ना वो कहती है तुम इतने साल कहाँ थे, तुम चले गए, तुमने नहीं प्यार के लिए लड़ा, ना वो कहता है तुमने शादी कर ली, और वो there's no. क्योंकि he is probably responsible for her husband's death. Yes, we don't know that. वो जो meltdown हुआ है वो और क्यों हुआ है? नहीं इसलिए नहीं हुआ वो, इसलिए नहीं हुआ कि he is responsible. There is something more to it. There is something more to it. मुझे जो लगा, मैंने तो पूरा इमोशनल तरीके से उस सीन को देखा है कि these are two lovers. They do each other's first loves. They are met after God knows how many years. पहली दफ़ा वो भी unexpected circumstances में they are behaving like nothing has happened. उसको तो चलो पता था वो किससे मिलने जा रहा है, लड़की को तो नहीं पता था, बट शी ऑल्सो बिहेव्स, अच्छा चाय पियोगे, अच्छा कैसे हो, बीवी कहाँ है, कितने बच्चे हैं, नॉर्मल कॉन्वर्सेशन जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। बट द मिनट ही स्टेप्स आउट, इट्स लाइक उन्होंने अपना सांस रोका हुआ था, एंड उसका भी मेल्टडाउन होता है और उसका भी मेल्टडाउन होता है। अच्छा, इट्स एन इमोशनल ब्रेकडाउन। इट वाज़न्ट अ नॉर्मल कॉन्वर्सेशन। वो बात शुरू आवाज से होती है, आवाज एक उनकी पिछली जो एक रिलेशनशिप था उसमें बड़ा इंटेग्रल वो बात, वो कहता है कि यार शक्ल भूल जाते हैं लोग, तुम्हें मेरी आवाज अभी तक याद है। इतने सालों में तो लोग शक्ल तक भूल जाते हैं, और तुम्हें मेरी आवाज आज भी याद है। और आवाज क्यों याद है कि उसको लड़की को उसमें सबसे ज्यादा पसंद ही उसकी आवाज थी। तो ये कोई एमी बट शी सेज ना कि तुम्हारी जो पोलाइटनेस है या तुम्हारी जो शिकफ्तगी है आवाज में, ये मैंने नहीं किसी और में कभी महसूस की। तो वो उसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज है। और वो भी जब वो अपनी पैरों की बड़ी उंगली और छोटी वो कर रही होती है तो ही नोटिसेस। तो ये नॉर्मल नहीं था। इवन आफ्टर सो मेनी इयर्स अगर वो एक दूसरे के साथ ऐसा कनेक्टेड फील कर रहे हैं जितना वो तब कनेक्टेड फील कर रहे थे, हाउ इज दैट नॉर्मल? That is normal. Because the kind of relationship they had. In spite of so much have happened between, in spite of so much having happened between, in spite of all that has happened between both of them in so many years, इस तरह से मिलना और फिर एक connection feel करना, it's not normal. That's exactly what I'm saying. It's special. It's not normal. No, it's special. But they're behaving like it's normal. They're behaving so casual. The only reaction she's giving is the way her feet are
anxious, you know, nervousness. they're trying to- वहाँ पे जा they're- रही है. they're- They're trying to play it down. But They're their trying body to- is obviously not. Exactly, they're trying to, and their emotions are holding inside. اور وہ پھر ایک دم آؤٹ برسٹ ہوتا ہے نا جب وہ جاتی ہے, وہ بھی روتی ہے, وہ بھی روتا ہے. بٹ یار بیوٹی آف دا رائٹنگ از وہ یو نو اس کو کک مارنا, بائک کو بائک نہیں شروع ہو رہی, بائک نہیں, وہ کک کرتا ہے پھر رک جاتا ہے پھر آگے لے کے چلتا ہے. مگر دا بیوٹی آف دا تھنگ کیا ہے کہ یہ اب میرے حساب سے ایک انٹینس ایموشنل سین تھا, اور تھا بھی, آپ یو ول اگری ود می دیٹ بائک نہیں چل رہی, پھر آگے جا رہا, پھر وہی بریکس ڈاؤن, پھر وہ رونا شروع کر دیتا ہے بیٹھ کے, اور پیچھے ایک بچہ ہے وہ اس کو نوٹس کر رہا ہے. میں نے کہا یہ بچہ کیا کہے گا کہ میں بائک چلاتا ہوں, یہ وہ بائک کہتا ہے کہ میری تو چل رہی ہے, اینڈ ایک دم آپ کا موڈ جو ہے نا اٹ یو نو لائٹنس. میری تو چل رہی ہے. تو مصطفیٰ افریدی اینڈ سیفی حسن دے ڈونٹ کیپ یو ان دیٹ لو فار لانگ. دیٹ از دا بیوٹی آف تنمن نیلو نیل, اور میں ہر قسم میں یہ کہتی ہوں دے ڈونٹ کیپ یو ان دا لو فار لانگ. اور اسی کی وہی ہے نا کہ جیسے آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ جو, جیسے میں پچھلی بار کہہ رہا تھا کہ یہ گرے کردار ہے اور شاید ابھی بھی ہے اور ڈس فنکشنل تو ہے, کہ یار کہ اچھا اس نے کیا کیا ہوگا, اچھا اس نے دوسری شادی کی, نہیں کی ہوئی دوسری شادی, کر دیا نا آپ کو سرپرائز, آپ کو بلڈ اپ کیا, اچھا ابا ابا ابا, پر اس نے نہیں کی ہوئی دوسری شادی. وہ جیسے آپ نے کہا ان کا گارڈین ہے, اچھا پھر وہ جائے گا تو اب وہ کیسے ریئیکٹ کرے گا, کیسے بیہیو کرے گا اپنے ایکس فلیم کے سامنے, جسے وہ رشتہ مانگنے جا رہا ہے, کریپی ہونے جا رہا ہے یا اصل میں رشتے کی بات کرنے جا رہا ہے. اصل میں رشتے کی بات, کریپی تو میں نے کبھی نہیں خیال آیا, اصل میں رشتے کی مطلب یو ڈونٹ ایکسپیکٹ, انپریڈکٹیبل ہے نا کہ کیا ہوگا. اچھا وہ بات بھی وہاں پہ نارمل نہیں, اٹ وڈ ہیو بین, اگر یہ نارمل ڈراما ایک کنونشنل ڈراما ہوتا ہے, اٹ وڈ ہیو بین کہ جو بہن بنی ہوئی ہے وہ وہیں بیٹھتی, اینڈ دے وڈ ہیو ناٹ ایون ایکنالجڈ ایچ ادر. ہاں, اور وہ پتہ ہی نہ چلتا کہ یو نو اچھا یہ ایک دوسرے کو ایکنالج بھی نہیں کر رہے, انہیں پہچانا بھی ہے کہ نہیں, مگر وہ ایک دم پہچان لیتے ہیں. پھر وہ نکلتا ہے باہر, اچھا باہر نکل گیا تو ختم ہو گئی بات, نہیں ختم نہیں ہوئی بات. وہاں پہ آپ کو ایک آفٹر شاٹ دکھایا ہے کہ یار یہ ہو رہا ہے, کہ یار اب بھی پکچر ابھی باقی ہے میرے دوست, کہ کچھ ہے. آپ کہہ رہی ہیں کہ شاید وہ ایموشنل بریک ڈاؤن تھا, میں نے اس کو ایسے پرسیو کیا یار دیر از مور ٹو دا بیک اسٹوری, کہ کچھ ہوا ہے ان کے پاس میں جس وجہ سے ہیز بیکم دیئر گارڈین. اوکے, ہو سکتا ہے, مطلب وائی ایلس وڈ ہی, یا ہو سکتا ہے یہ بھی کوئی سرپرائز ایلیمنٹ ہو اینڈ میں آ کے لگے کہ یار کہ it's the niceness in him which prompted him to. I don't really see him as a dysfunctional person, by the way. I see him as a weak man. I see him as, if you want to call a weak person is a dysfunctional person. If they are not able to build a relationship with their wife or their daughter, so they are dysfunctional. I would call him a weak man. A lot of men are like this without being they are dysfunctional. If you are not able to have a functional relationship with your daughter and your wife, you are dysfunctional. Sure. I would still disagree with that, but چلے ٹھیک ہے. نہیں, بہت سے لوگ ہوتے ہیں ان کی نہیں ہوتی, بٹ ٹھیک ہے. بات آپ نے بلا دی مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہی از اے ویک مین, جو اپنا he couldn't fight for his love, and now he will fight for his daughter's love, and this is where it will come full circle, because وہ جو اسٹینڈ اس نے لیا کہ کامی سے نہیں شادی کرے گی, اور تو پتہ ہے that she is marrying and she wants to be a TikToker and she wants to sing and she wants to marry a dancer, and obviously society اب یہ کہے گی کہ ہائے وہ ڈانس کرتا ہے, یہ وہ کرتا ہے, مگر he'll take a stand. اور will he? I think اتنے زیادہ ایپیسوڈ شاید نہیں ہیں, بٹ یہ کہیں لکھا نہیں آ رہا کہ اگلا ایپیسوڈ لاسٹ ہے, جو کہ میرا خیال تھا 8 ایپیسوڈز ہیں. 9 ہو جائیں گے, 9 ہو جائیں گے, ہاں 9 ہی ہوں گے. تو اتنا میرے خیال میں ٹائم ملے گا نہیں, کیونکہ دوسری طرف اب جو ہم نے دیکھا باؤ کیسر اور ان کا ٹروس ہو گیا ہے, جو سیفی کا کردار ہے, وہ تو ایکسپیکٹڈ تھا. اب ٹروس ہو گیا, انہوں نے کہا کہ آپ اس کے پیچھے سے ہٹ جائیں, کامی کے پیچھے سے. تو کامی کو تو آل گنز بلیزنگ جو اس نے باؤ کیسر کا حشر کیا ہے, تو کامی تو شاید اگلے ایپیسوڈ تک سروائیو ہی نہ. کامی کا اس موقع پہ آنا کہ یار کہ باپ کو سٹینڈ لینا پڑے, میرا نہیں خیال ہے. اور جو میں شروع سے کہہ رہی ہوں کہ مجھے تایا جان پہ شک ہے, میرا خیال ہے وہ شک بھی میرا یقین بدلنے والا ہے. اگلے جو پرومو میں دکھایا شیر بھوکا شیر پنجرے میں کوئی اس طرح کا کوئی ریفرنس تھا. ہاں تیرا تایا پھر نہیں, وہ کہتا بھی ہے نا کدھر گئی ہے وہ جو ٹون تھی ان کی, وہ چینج ٹون. گئی کہاں تھی تم؟ Let's see. But yeah, every scene it rivets you to the story, and now if you come to the romance between, you know, the relationship between this mother-daughter. وہ جو بیٹھی ہوتی ہے وہ کہتی ہے اچھا کہ کس سے منگوائی رہی ہو کیلشیم کی گولی, یا کیلشیم کی گولی آج کل بڑی مشہور ہے ہر جگہ. اچھا اس کو بلر آؤٹ کر دیا انہوں نے, ان کی ہوپ تھی شاید کہ کوئی ڈیل اسٹرائک ہو جائے یا نہیں ہوئی. اچھا ہی ہوا نہیں ہوئی, لیکن ہونی نہیں چاہیے. پروڈکٹ پلیسمنٹ کبھی بھی ڈراماز میں نہیں ہونی چاہیے. میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا اس طرح کی. ایگزیکٹلی. تو وہ کہتی ہے اچھا, تو کہتی ہے کیا تم لوگ تو کیا چونجے لڑا رہے ہو, کہاں کی تیاری ہے, شام میں کون سے پارک جا رہی ہو ابا کے ساتھ ڈیٹ مارنے؟
तोता और मैना की तरह चोंचे लड़ा रहे थे। बहुत क्यूट था, बहुत क्यूट। और फिर वो जो सीढ़ी चढ़ के जो वो हाँ, कोट निकाल रही है, स्वेटर निकाल रही मैंने सोचा कि यार राबी को चढ़ना चाहिए था, माँ को चढ़ाया यहाँ पे, टांग लटकी हुई है, काफी खतरनाक लग रहा था अगर उसी सीढ़ी से उसने नीचे आना था। अच्छा, फिर वो ऊपर जाता है छत पे और कहता है मैं आ रहा हूँ, डरना मत, और जाके पूरी कॉन्वर्सेशन होती है और राबी बड़े नॉर्मल अंदाज में एक्नॉलेज करती है यार तुम तो मेरे दोस्त थे और मेरे हमराज थे। और हमने पहले एपिसोड में देखा कि वो चाट खाने जा रहे हैं, दोस्त थे ये। दर्द हमराज समझती रही और तुमने अपनी जबान से मेरा सारा भरम तोड़ दिया। हमराज थे और ये कहती है कि बचत हो गई, यानी कि she wasn't averse to the idea of marrying him at some point. She would have been okay with it had he turned out to be a nice guy. धोखा दिया है मुझे, तो तुमने धोखा दिया है मुझे, और अब्बा ने मुझ पे वो छोड़ दिया है, मेरा फैसले का इख्तियार है, I don't choose you. मैं समझ गई, तुम भी समझ जाओ। बड़ा इंपॉर्टेंट था वो सारा, वेरी इंपॉर्टेंट। अब अगर आप ना हर एक की परफॉर्मेंस देखें, हमने नुमान मसूद साहब से शुरू किया, क्या बेहतरीन परफॉर्मेंस है। नुमान मसूद सिंगल एंड नुमान मसूद विद नादिया अफगान, उफ, इवन विद सामिया मुमताज, वो कम नहीं थी। वो जो पूरा एक सिनेरियो वेयर इज जस्ट सिटिंग एंड, यार हम अपने एक्टर्स को ना पता है मौके नहीं देते ये सारे। आई विश कि हम उनको यूटिलाइज करें और इस तरह के हम मजीद बड़े एज इन लंबे ड्रामे होते हैं, 30 किस्तें, 35 एहतिसाम को दिया ना उन्होंने, डिलीवर करके दिखा आपको काबली पुलाव में। इतना हमारा टैलेंट है, सीनियर एक्टर्स है, इतने अच्छा वो काम करते हैं। इट्स सो डिसहार्टनिंग के अदरवाइज ड्रामों में उनको है। अब जैसे फिर मैं एग्जांपल दूंगा जफा की, नुमान मसूद और नादिया अफगान के दोनों के किरदारों को कितने हमें इख्तलाफात थे, बिल्कुल, जिस तरह से वो लिखे हुए थे किरदार। बिल्कुल। अब यहीं पे वही एक्टर्स हैं, उनको आपने अच्छे लिखे हुए किरदार दिए और वो क्या जबरदस्त मैजिक क्रिएट कर रहे हैं। मैजिक, ब्यूटीफुल। फिर आप आए सहर के ऊपर, सहर ने तो जिस तरह से ये किरदार ओन किया है और जिस तरह से परफॉर्म किया है, एक एक एक्सप्रेशन, एक एक सीन, शी इज सो गुड। अगले एपिसोड के प्रोमो में मेरे ख्याल में कि फंसा रही हूँ, फंस नहीं रही, फंसा रही हूँ, या ऐसा क्या डायलॉग है? नहीं रही, हंस रही हूँ बेवकूफ। इस एपिसोड में तो उनकी इंटरेक्शन नहीं हुई एंड शी डजंट इवन नो कि अब्बा रिश्ता लेके चला गया वहां पे। होती है जब वो फोन करता है, सिर्फ फोन तक महदूद होती है उनकी, कि मैं भी आती हूँ जब वो कहते हैं। हाँ, वो ब्रीफ एक इंट, और वो फिर मून से पूछता है कि आर यू ओके। ये मुझे समझ नहीं आई कि मून और सोनू जो कर रहे हैं कि जी हम हर डांस से पहले छोटा सा एक रखेंगे ताकि लोगों को पता चले कि क्या हुआ है, you know, like a small montage, what are they going to do, and that was a bit ambiguous कि what do they plan to do। वो तो अब पता चलेगा ना कि वो कैसे उसको कहते हैं, प्रोटेस्ट अपनी तरफ से रजिस्टर कराएंगे। लोगों को पता तो चली गया है, तो we want to register it deeper। अच्छा, वो अब बहुत छोटा सा एक सीन था, लेकिन शुजा की प्रेजेंस देखें आप उसमें, his smile, the way that you know he's handling the entire series is beautiful। Somebody who's trusting his friend, who is supporting his friend। But the smile, the cuteness, you know, smile करता है तो ऐसे लगता है एकदम, you know, brighten up हो गई है स्क्रीन। It's very good। फिर आप आए उस्मान पे, उस्मान जावेद पे, क्या बात है, कितना जबरदस्त उस्मान ने परफॉर्म किया वो सीन। पहले चाचे के पैर पकड़ता है, गोडे को हाथ लगा के, मुझे माफ कर दो चाचा, जिस तरह से चाचा कहते हैं। when चाचा drives off, he has a sinister smile। हाँ। फिर छत पे वो जो पूरा सीन था, इट्स ऑल सो वेल डन, सो वेल डन। फिर आप किसको मिस कर दिया? बहुत ठहराव है उस्मान की परफॉर्मेंस। अच्छा, दूसरा सैफी का अपना जो सीन था और सलीम मिराज का जो सीन था, एक्सीलेंट डायरेक्शन, बिकॉज द कैमरा पैन्स टू, यू नो, जो वो बात कर रहा होता है कि बाऊ कैसर को करना है, आप बता नहीं रहे, तो द कैमरा पैन्स टू बाऊ कैसर सिटिंग देयर, या एंड ही इज लीडिंग मून ऑन फोन के ऊपर कि अच्छा सॉरी बेटा, कॉल मिस हो गई, आप एसपी के पास बैठा हुआ था आपके, यार कमाल। इट्स ऑल्सो सो वेल हैंडल्ड, वेल एग्जीक्यूटेड, एक एक सीन, एक एक शॉट, डायरेक्शन, राइटिंग, एक्टिंग, परफॉर्मेंसेस, आप किस चीज की तारीफ करें? एब्सोल्युटली। आप नहीं कह सकते कि इसमें अब बात खत्म हो जाती है ना। यहाँ पे लोग कहते हैं कि आप इसके ऊपर ज्यादा बात क्यों नहीं करते। मैं क्या बात करूं, बात खत्म हो जाती है। यहाँ पे कोई वीकनेस ही नहीं है, कोई लैप्स ही नहीं है, सिवाय ये कहने के कि एवरीथिंग इज स्प्लेंडेड, एवरीथिंग इज टॉप नॉच, एवरीथिंग इज एक्सीलेंट। इसके अलावा आप क्या और तारीफ में बात करें? आप एक एक शॉट के बारे में ये बात कह सकते हैं। करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। नो, एब्सोल्युटली। मुझे ये जरूर ख्याल आया कि जो लास्ट एपिसोड में जो एक बंदा था जो कह रहा था कि यू नो कामी की मांग है और वो बोलेगा, तो उसका क्या रिलेवेंस? आई थिंक यही होगा, क्योंकि बाव कैसर यही रास्ता शायद अपनाए, राइट, कुछ करने का। अच्छा, एक चीज पे मुझे थोड़ा सा फील हुआ, वो मैं क्योंकि हम इतना इन्वेस्टेड हैं, और आप मुझे बताएं कि मेरा ये ओपिनियन सही है या गलत। जो यंगर सामिया मुमताज हैं, मुझे लगता है वो थोड़ी मिसकास्ट हुई, क्योंकि सामिया मुमताज साहबा का रंग बहुत गोरा है और वो जो कास्टिंग हुई है उनका डस्की है थोड़ा सा रंग, तो इतना मेरे ख्याल में फर्क नहीं होना चाहिए था। जहाँ पे मुझे ठीक लगा, वैसे मुझे थोड़ा सा महसूस हुआ, मुझे उनका ठीक लगा, बल्कि जो नुमान मसूद का भी मुझे महसूस हुआ, थोड़ा मुझे हुआ कि वो लग नहीं रहे उनका बचपन,
لیکن سامع ممتاز کا ٹھیک لگا مجھے. آپ کو رنگ میں فرق نہیں نظر آیا؟ مجھے نہیں اتنا لگا فرق. مجھے تو لگا کہ سامع یا تو وہ کلر گریڈنگ بھی اس جو فلیش بیک ہے اس کی ایسی ہوئی ہے. تو اینی وے کویسچنز اب کیا ہم what are we left with؟ کویسچن سب سے بڑی ہے کہ بہن کیوں بنایا, وہ کیا ہے کوئی بیک اسٹوری کہ نہیں؟ we just to assume نہیں وہ ایسا گڈ گائے. ایسا تھوڑی ہو سکتا ہے کہ میں تو کہہ رہا ہوں کہ وہ میلٹ ڈاؤن کی بھی کوئی وجہ ہے بیونڈ دا فیکٹ کہ ہی فیلٹ ایموشنلی overwhelmed at that point after having met his ex flame. اس کے علاوہ میرے نظر میں تو کوئی وجہ ہے نہیں. لیکن اگر شوکت کی بہن کو اس نے بہن بنایا ہوا ہے تو شوکت کی بیوہ کو کچھ نہیں مطلب ہے. تو سوچنے کیونکہ وہ چلی گئی تھی نا, کراچی چلی گئی تھی. کراچی چلی گئی تھی. اور when she mentions شوکت there is an expression on نعمان مسعود's face there is. I think you're right. کچھ ہوگا signifying that there is some. I'm not saying he murdered him. Maybe he became a cause for it. We don't know. Cause for his death. کوئی accidental ہو گیا. Involved somehow. Accidental ہو گیا, کچھ ہو گیا, اور maybe he was aware of it or something. کیونکہ ہم جتنا گرے یا برا سمجھ رہے تھے اتنا یہ کردار ابھی تک نہیں ہوا برا. اچھا میں نے تو کبھی بھی برا نہیں سمجھا. نہیں شروع کی میں نے تو آپ کو کہا تھا کہ he is cheating on his wife یا اس کا دوسری شادی. مجھے تو یہی لگا تھا کہ he is a weak man. He's a weak man with emotional issues, but I never thought he was grey or, you know, or even dysfunctional. ٹھیک ہے, وہ تو آپ کا اور میرا اس بات پہ نا, مجھے لگتا ہے کہ ویک مین ڈسفنکشنل ہی ہوتا ہے. آپ کہتی ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ ویک مین ڈسفنکشنل ہو. نہیں, ویک مین ڈسفنکشنل میرے حساب سے یہ ڈسفنکشنل نہیں ہے. ٹھیک ہے, صرف ویک ہے. ٹھیک ہے. اور جہاں تک رابی کی بات ہے, وہ تو میرے خیال میں رابی اور سونو کی ہیپی اینڈنگ, کافی کلیئر ہے. ہاں, ہیپی اینڈنگ ہو جائے گی. بٹ واٹ نیڈس ٹو بی کیپٹ ان مائنڈ از کہ یہ سلطانہ صدیقی صاحبہ کی جو سیریز ہے اٹس بیسڈ اراؤنڈ موب وائلنس. جی. تو اور ابھی تک ہم نے جتنے ایپیسوڈ دیکھے اینڈ میں موب آتا ہے ہمیشہ. نادان میں بھی آیا, منجوگی میں بھی آیا. تو ٹورڈز دی اینڈ آف دس ون ایز ویل آئی ایم ازیومنگ کہ کوئی اس طرح کا کوئی سیکوینس, کوئی چیز ہوگی کہ دیر وڈ بی اے موب ٹائپ سچویشن. ٹھیک ہے. تو وہ اب کیسے ہوگا, کیا وجہ ہوگی, کس بیسس پہ ہوگا؟ شاید کامی ہی موب نکالے اور مارا جائے اس میں, یا کوئی ایسی چیز ہو. ہاں, کہ اسی کے اوپر الٹا ہو جاتا ہے, الٹا پڑ جائے. That would be karma, I guess. ہاں ہو سکتا ہے. بٹ لیٹس سی. ٹھیک ہو گیا. کچھ مس تو نہیں کیا ہم نے. ہم نے کوئی سین نہیں. میں نہیں چاہتا کہ ہم کوئی کچھ مس کریں, کوئی ڈیٹیل, کوئی سین نہیں مس, کوئی بات مس کریں تن من نیلو نیل کے بارے میں. ہم نے کوئی سین نہیں مس کیا. ٹھیک ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس سال کا سب سے اچھا ڈرامہ یا ریسنٹ ٹائم ہے, بٹ پیریڈ ون آف دا بیسٹ, ون آف دا اسٹرانگسٹ اینڈ بیسٹ پیسز آف کانٹینٹ دیٹ آئی ہیو سین. ایبسلیوٹلی بہترین. آن دیٹ نوٹ, خواتین و حضرات, آپ سے اب اجازت چاہیں گے. جیسے میں نے آپ کو شروع میں کہا, ہو سکتا ہے کل آپ کو پوڈ کاسٹ ہاٹ پوڈ ایپیسوڈ 3 2 ہم نے کیے, ہو سکتا ہے دیکھنے کو مل جائے, ہو سکتا ہے نہ دیکھنے کو ملے, یہ تو وقت بتائے گا. اگر آپ نے چینل سبسکرائب کر لیا اور بیل آئکن ہٹ کر لیا تو پھر آپ کو ہر ویڈیو کی بشمول اس کی نوٹیفیکیشن مل جائے گی. ادروائز ول سی یو آن فرائیڈے ود ہاٹ ریویو. قرض جان, فرار, دنیا پور, عیش کے جنون, عیش کے جنون, ہیوی سلاٹ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. سی یو سون انشاءاللہ. خدا حافظ.